وقوله والله لا أقربكما إلا يوما أقربكما فيه مثال ثان لعموم النكرة الموصوفة وهو خطاب لامرأتيه فإن قوله يوما نكرة موضوعة ليوم واحد فلو لم يصفه بقوله أقربكما فيه لكان موليا بعد قربان يوم واحد. بھائی بحث یہ چل رہی تھی کہ نکرہ جو ہے تحت نفی تو عموم کا فائدہ دیتا ہے لیکن اگر وہ محل اس بات کے اندر آئے تو پھر وہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ خصوص کا فائدہ دے گا. ہاں اگر یہ نکرہ جو اس بات کے اندر آیا ہے اس کی کوئی صفت عامہ آ جائے تو اس صورت میں پھر یہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ عموم کا فائدہ دے گا, یہ عام ہو جائے گا. بھائی اس کی دوسری مثال ذکر کر رہے ہیں. بھائی کوئی شخص مثلا کہتا ہے اس کی دو بیوی ہیں, ان سے کہتا ہے واللہ لا اقربکما کہ واللہ میں تم دونوں سے صحبت نہیں کروں گا. قریب یقرب قربان کے معنی صحبت کرنے کے ہیں. بھائی قریب ہونے کے بھی آتے ہیں معنی صحبت کے بھی. تو کوئی شخص اپنی دو بیویوں سے کہتا ہے واللہ لا اقربکما کہ واللہ میں تم دونوں سے صحبت نہیں کروں گا الا یومن اقربکما فی مگر ایسے دن کے جس میں میں تم دونوں سے صحبت کروں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, عبارت سمجھ میں آ گئی کہ واللہ میں تم دونوں سے صحبت نہیں کروں گا مگر ایسے دن میں کہ جس میں میں تم دونوں سے صحبت کروں. تو یہاں دیکھو یومن نکرہ آیا اور آگے میں نے آپ کو پہلے بتلایا ہے کہ جملہ جو ہوتا ہے یہ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے بھائی. تو لہذا جملہ نکرہ کی صفت تو بن سکتا ہے, معرفہ کی صفت نہیں بن سکتا. تو یہاں یومن نکرہ آیا اور اقربکما فیہ یہ آگے آنے والا جملہ جو ہے اس یومن کے لیے صفت بنے گا کیونکہ جملہ بھی کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکرہ کے حکم میں. تو دیکھو سب سے پہلے تو یہاں ایلا سمجھ لو. بھئی ایلا فقہ کے اندر آپ نے پڑھا ہوگا. ایلا لغت میں تو لغت میں اس کا معنی ہے قسم کھانا, لیکن اصطلاح شریعت میں بیوی کے ساتھ چار ماہ یا اس سے زیادہ تک زیادہ کے عرصے تک صحبت نہ کرنے کی قسم اٹھانا یہ کیا کہلاتا ہے؟ ایلا کہلاتا ہے. تو کوئی شخص قسم اٹھاتا ہے کہ میں اپنی بیوی سے چار ماہ تک صحبت نہیں کروں گا یا اس سے زیادہ تک تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ ایلا. تو چار ماہ سے کم کی قسم بھی اٹھائے تو یہ بھی ظلم ہے بیوی پر, لیکن اس کی باقاعدہ شریعت میں کوئی سزا مقرر نہیں. لیکن اگر چار ماہ یا اس سے زیادہ کی قسم اٹھاتا ہے تو پھر یہ ایلا ہے, اور اگر یہ مدت پوری ہو جائے اور اس دوران وہ صحبت نہ کرے تو بیوی بائنہ ہو جائے گی. مولانا یہ طلاق کے حکم میں ہے. کس کے حکم میں ہے؟ طلاق. بھائی تو اسے طلاق بائن شمار کیا جاتا ہے بھائی, تو وہ بائنہ ہو جائے گی بھائی. تو اور اگر اس سے پہلے صحبت کر لیتا ہے تو اس صورت میں پھر قسم کا کفارہ دینا پڑے گا کہ اس نے اپنی قسم توڑ دی بھائی. تو لہذا جو شخص ایلا کرتا ہے یا قسم اٹھا لیتا ہے اسے دو ناپسندیدہ چیزوں میں سے ایک ضرور پیش آئے گی, یا تو اسے قسم کا کفارہ دینا پڑے گا یا اس کی بیوی اس سے کیا ہو جائے گی؟ بائنہ, جدا ہو جائے گی بھائی. پھر یہ ایلا مولانا دو قسم پر ہے, ایک موقت ہے ایک مؤبد ہے. موقت جو وقت کے ساتھ مقید ہو مولانا, مؤبد جو ہمیشہ کے لیے ہے جس میں اس نے وقت کی کوئی قید نہیں رکھی بھائی. مثلا ایلا موقت کی مثال, اس نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں اپنی بیوی سے چار ماہ تک صحبت نہیں کروں گا یا پانچ ماہ تک نہیں کروں گا یا ایک سال تک نہیں کروں گا, تو یہ سب کیا ہیں؟
موقت ہیں، مولانا وقت کے ساتھ اس نے مقید کیا ہے، اور اگر کہتا ہے میں ہمیشہ کے لیے کبھی بھی اپنی بیوی کے ساتھ صحبت نہیں، تو یہ مؤبد ہے، یا کوئی وقت کی قید نہیں لگاتا، یوں کہتا ہے میں اپنی بیوی کے ساتھ میں قسم اٹھاتا ہوں کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ صحبت نہیں کروں گا، تو یہ بھی مؤبد شمار ہوتا ہے جب وہ وقت ساتھ ذکر نہ کرے. مثلا دیکھیے بھائی، ایک آدمی ہے وہ آپ کے سامنے کہتا ہے میں زید سے کلام نہیں کروں گا، اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ایک دن نہیں کروں گا، دو دن نہیں کروں گا، یا بالکل نہیں کروں گا کبھی بھی؟ آپ کیا معنی اس کا مراد لیتے ہیں؟ آپ خود اس کا کیا بتائیں بھائی؟ یہی مراد ہوتی ہے کہ مطلب ہے جب اس نے وقت متعین کے ساتھ اس کو قید نہیں کیا، معلوم ہو میں کبھی بھی اس سے بات نہیں کروں گا. تو یہاں بھی اسی طرح جب وہ وقت کے ساتھ مقید نہیں کرے گا تو اس کو کیا شمار کیا جاتا ہے؟ مؤبد ہی شمار کیا جاتا ہے. ایلا کا پتہ چل گیا بھائی. اب دیکھیے مولانا مثال پر پھر آئیے بھائی، ذرا یومن کی صفت ہٹا دو، واللہ لا اقربکما الا یومن، کہ واللہ میں تم دونوں سے صحبت نہیں کروں گا مگر ایک دن. کوئی وقت کی قید لگائی اس نے جی، تو صحبت نہ کرنے کی قسم اٹھا لی، ہاں ایک دن کا استثناء کر دیا. کیا کر دیا؟ تو ایک دن میں صحبت جب وہ کر لے گا جس دن بھی، اس کے بعد وہ ایلا کرنے والا ہو گیا، کیونکہ اس نے تو ایک دن کے استثناء کیا تھا اور وہ ہو گیا مولانا، اس دن اس نے صحبت کر لی، اس کے بعد اب یہ کیا شمار ہے؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیا کہا تھا اس نے کہ واللہ میں تم دونوں سے صحبت نہیں کروں گا مگر ایک دن. اب جب وہ ایک دن کسی دن اس نے کیا کر لی؟ صحبت کر لی، تو وہ استثناء پہ تو ہو گیا عمل بھائی، تو اب باقی قسم اسی طرح وہ اب ایلا کرنے والا ہے، تو اب صحبت نہیں کرے گا تو طلاق بائن ہو جائے گی مولانا، اور اگر کر لے گا تو کیا کرنا پڑے گا؟ قسم کا کفارہ دینا پڑے گا. تو دیکھو یومن نکر آیا مولانا، اور اس میں آیا، اس بات میں آیا، نفی میں آیا، اس بات میں، کیونکہ ایلا کیا کر چکا ہے؟ نفی کو ختم کر چکا ہے، توڑ چکا ہے بھائی. تو لہذا اگر یہ نکرہ اکیلا ہوتا تو پھر یہ خصوص کا فائدہ دیتا، اور ایک دن کی ایک دن کا استثناء تھا اس صورت میں کہ ایک دن کیا کروں گا تم دونوں سے صحبت کروں گا. لیکن جب اس کی صفت یہ اقربکما فی صفت لے آئے بھائی، صفت عامہ، تو اب یہ نکرہ عام ہوا مولانا، عموم کا فائدہ دے گا بھائی. تو ہر وہ دن جس میں وہ ان دونوں سے صحبت کرتا ہے وہ مستثنا ہو گیا. یومن اقربکما فی، مگر ایسا دن جس میں میں تم دونوں سے صحبت کروں، تو ہر وہ دن مستثنا ہو گیا جس کے اندر وہ کیا کرتا ہے؟ دونوں سے صحبت کر لیتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ایک کے ساتھ اگر کسی دن صحبت کرے گا پھر بھی قسم ٹوٹ جائے گی، کیونکہ اس نے استثناء کس کا کیا ہے؟ ایسے دنوں کا جن میں وہ کیا کرے گا؟ دونوں سے صحبت کرے گا. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو ایک سے اگر صرف کرے گا تو قسم ٹوٹ جائے گی بھائی. اور ایلا یہ نہیں ہے، اس لیے کیونکہ یہاں عموم ہے مولانا، ہر وہ دن مستثنا ہوا جس کے اندر وہ کیا کر رہا ہے؟ دونوں کے ساتھ صحبت کر رہا ہے، اس نے خود اپنے کلام کے ذریعے اس کا استثناء کیا ہے جی. اب دیکھیے کتاب پر، وقولہ واللہ لا اقربکما الا یوما اقربکما فیہ، کہ واللہ میں تم دونوں سے صحبت نہیں کروں گا مگر ایسے دن میں کہ جس میں میں تم دونوں سے صحبت کروں. مثال انسان لعموم النکرۃ الموصوفۃ، یہ دوسری مثال ہے اس نکرہ کے عموم کی جو موصوف ہو، یعنی صفت عامہ کے ساتھ موصوف ہو. وَهُوَ خطاب لِامْرَأَتَيْهِ، اور یہ خطاب ہے اس کا اپنی دو بیویوں کو. فَإِنَّ قَوْلَهُ يَوْمًا نَكِرَةٌ مَوْضُوعَةٌ لِيَوْمٍ وَاحِدٍ، اس لیے کہ یومن جو ہے، صرف یومن کا لفظ جو ہے وہ نکرہ ہے جس کو وضع کیا گیا ہے کسی ایک دن کے لیے. فَلَوْ لَمْ يَصِفْهُ بِقَوْلِهِ أَقْرَبُكُمَا فِيهِ لَكَانَ مُولِيًا بَعْدَ قِرْبَانِ يَوْمٍ وَاحِدٍ، اگر وہ اس کو موصوف نہ کرتا اپنے قول اقربکما فیہ کے ساتھ، اس کے ساتھ اس کو موصوف نہ کرتا، لکان مولین، تو وہ ایلا کرنے والا ہوتا، بعد قربان یوم واحد،
ایک دن کی صحبت کے بعد بھائی، کیونکہ ایک دن کا استثناء کیا ہے، تو ایک دن کی صحبت کے بعد وہ کیا ہو جاتا، ایلا کرنے والا ہوتا. لِأَنَّ هَذَا إِلَاءٌ مُؤَبَّدٌ، اس لیے کیونکہ یہ کیا ہے، ایلائے مؤبد ہے، کیونکہ اس نے کوئی وقت کی قید نہیں لگائی، اور جب وقت کی کوئی قید نہ لگائی جائے تو وہ کیا شمار ہوتا ہے، کلام، وہ کلام مؤبد شمار ہوتا ہے. وَلَيْسَ مُؤَقَّتًا بِأَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ حَتَّى تَنْقُصَ الْأَشْهُرُ الْأَرْبَعَةُ بِيَوْمٍ، اور یہ کوئی ایلاء مؤقت نہیں ہے، مؤقت چار مہینے کے ساتھ مقید نہیں ہے یہ ایلاء، یہاں تک کہ کم ہو جائے وہ مہینے، وہ چار مہینے ایک دن سے بھائی، ایک دن کے ساتھ بھائی. دیکھیے اگر یہ چار ماہ کی قسم اٹھاتا، اس کو مقید کر دیتا کتنے کے ساتھ، چار ماہ کے ساتھ، اور پھر آگے استثناء کر رہا ہے الا یومن، تو ایک دن کا استثناء کرے گا تو چار ماہ سے ایک دن کیا ہو جائے گا، کم ہو جائے گا. تو لہذا یہ ایلا، کیونکہ چار ماہ سے کم کی قسم اٹھایا تھی تو یہ ایلا ہے ہی نہیں، میں نے بتایا، تو یہ ایلا موقت ہے ہی نہیں، چار ماہ کے ساتھ مقید یہ ہے ہی نہیں کہ تو چار ماہ ایک دن کی وجہ سے کیا ہو جائیں، کم ہو جائیں. تو یہ تو کیا ہے، ایلا مؤبد پر اس نے قسم اٹھائی ہے، تو ایک دن کا صرف استثناء کیا ہے، اور اس دن کے بعد پھر وہ کیا ہو جائے گا، کیا بن جائے گا، ایلا کرنے والا بن جائے گا. مسئلہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ مشکل ہے بھائی. بھائی یہ جو اگر وہ کیا کرتا، صرف یہ صرف یومن تک بات کرتا، آگے اقربکما فیہ نہ کہتا، واللہ لا اقربکما الا یومن، واللہ میں تم سے دونوں سے صحبت نہیں کروں گا مگر ایک دن، تو ایک دن کا استثناء کر لیا، اور ایک دن پر عمل کرنے کے بعد تو یہ کیا بن جائے گا، ایلاء مؤبد بن جائے گا. یہ کوئی چار ماہ کی قسم تو اس نے نہیں اٹھائی کہ ایک دن کا استثناء کرنے سے وہ ایلا رہے ہی نہ. مثلا اگر وہ یوں کہتا کہ واللہ میں تم سے چار ماہ تک صحبت نہیں کروں گا الا یومن، مگر ایک دن کم، استثناء کتنے کا کیا اور قسم کتنے کی اٹھائی تھی، اور چار ماہ کی قسم تو ہوتی ہے ایلا، لیکن ایک دن جب اس نے کم کر دیا تو یہ ایلا نہیں ہے. تو اگر چار ماہ کی قسم اٹھائی ہوتی اور پھر ایک دن کا استثناء کیا ہوتا تو پھر تو اس نے ایلا نہیں بننا تھا، لیکن یہاں تو اس نے کوئی چار مہینے کی قید ذکر نہیں کی، تو یہ گویا کہ ہمیشہ کی بات کر رہا ہے، اور ہمیشہ میں سے کتنے کا استثناء کیا تھا اس نے، ایک دن کا، تو اس ایک دن پر جب وہ عمل کر لیتا تو پھر یہ کیا بن جاتا، ایلا محبت بن جاتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، یہ وہ صورت ذکر ہو رہی ہے جس میں اقربکما فیہ کو ساتھ ذکر نہیں کیا تھا، اگر کرے گا تو اس کی بات آگے آ رہی ہے. تو کہتے ہیں ولیس موقتم بھی اربعتی اشہرین، اور یہ موقع نہیں تھا چار ماہ کے ساتھ، حتی تنقص الاشہر الاربعۃ بیوم، یہاں تک کہ کم ہو جاتے چار ماہ ایک دن سے. ولما وصفہ بقولہ، اور جب اس نے موصوف کر دیا اپنے اس قول، یعنی یومن کو اس نے موصوف کر دیا کس کے ساتھ، اقربکما فیہ کے ساتھ، لم یکن مولیا ابدا، تو یہ کبھی بھی ایلا کرنے والا نہیں ہے، یعنی یہ اب ایلا نہ رہا بھائی، یہ ایلا نہیں ہوگا، کبھی بھی ایلا نہیں کہلائے گا، کیونکہ اب ہر وہ دن مستثنا ہو گیا جس میں وہ دونوں سے کیا کر لیتا ہے صحبت. لِأَنَّ كُلَّ يَوْمٍ يَقْرَبُهُمَا فِيهِ، اسے کیونکہ ہر وہ دن جس میں وہ ان دونوں سے صحبت کرتا ہے، یکون مستثنا من الیمین، وہ مستثنا ہوا یمین سے، لِهَذِهِ الصِّفَةِ الْعَامَّةِ، اس صفت عامہ کی وجہ سے، فَلَا يَحْنَسُ بِهِ، پس وہ حانس، اس سے حانس نہیں ہوگا بھائی. وَكَذَا إِذَا قَالَ أَيُّ عَبِيدِي ضَرَبَكَ فَهُوَ حُرٌّ فَضَرَبُوهُ إِنَّهُمْ يَعْتِقُونَ، اور اسی طرح جب کہا کسی شخص نے أَيُّ عَبِيدِي ضَرَبَكَ، میرے جس غلام نے بھی، ضَرَبَكَ تمہاری پٹائی کی، اے مخاطب میرے جس غلام نے بھی تمہاری پٹائی کی، فَهُوَ حُرٌّ تو وہ آزاد ہے، فضربوہ تو سب غلاموں نے اس مخاطب کی پٹائی کی، انہم یعتقون وہ سب کیا ہو جائیں گے، آزاد ہو جائیں گے.
مثال ثالث لکون النکرت عامتا، یہ تیسری مثال ہے اس نکرہ کے عام ہونے کی، بعموم الوصف، کس طریق وجہ سے؟ عموم وصف، عموم وصف کی وجہ سے نکرہ کے عام ہونے کی یہ تیسری مثال ہے، علی سبیل التشبیح للقاعدتی، اس ضابطے کے لیے تشبیح کے طریقے پر، اس ضابطے کے لیے تشبیح کے طریقے پر. ضابطہ کیا بیان ہوا تھا؟ کہ نکرہ موضع اس بات کے اندر کس چیز کا فائدہ دے گا؟ خصوص کا. مگر جب اس کو متصف کر دیا جائے کس چیز کے ساتھ؟ صفت عامہ کے ساتھ، تو وہ نکرہ عام ہو جائے گا. تو اس کی تیسری مثال ہے، لیکن یہ تشبیح کے طریقے پر ہے. کس طریقے پر ہے؟ تشبیح کے طریقے پر ہے مولانا، اس ضابطے کی مثال ہے. بھئی تشبیح کے طریقے پر کیوں ہے؟ کہتے ہیں بھئی یہ در حقیقت نکرہ کی مثال نہیں ہے، کیونکہ ایو عبیدی، دیکھو ایو عبیدی اس کی صفت لائی گئی زاربا کا، اور ایو عبیدی، ایو مضاف ہو رہا ہے عبید کی طرف، اور عبید مضاف ہو رہا ہے یا متکلم کی طرف، تو یہ معرفہ کی طرف ایو گویا کہ مضاف ہوا مولانا، کیونکہ عبیدی کیا ہے؟ عبید کا لفظ یا کی طرف مضاف ہونے کی وجہ سے معرفہ بن چکا، تو ایو کی اضافت ہوئی جب عبیدی کی طرف، تو وہ بھی کیا بن گیا؟ معرفہ بن گیا. تو لہذا یہ تو نکرہ ہے ہی نہیں، اور ہماری بحث تو کس کے اندر چل رہی ہے؟ نکرہ کے اندر چل رہی ہے. تو یہ بعینہ ہی اس کی حقیقتا اس کی مثال نہیں ہے، لیکن اس جیسی ہے، نکرہ جیسی ہے. اس لیے کیونکہ جیسے نکرہ کے اندر ابہام ہوتا ہے، وہ کسی فرد معین پر دلالت نہیں کرتا، اسی طرح ایو کے اندر بھی ابہام ہے، وہ کسی فرد معین پر دلالت نہیں کرتا. دیکھیے ترجمے میں آپ خود غور کی، ایو عبیدی، میرے جس غلام نے بھی، کوئی متعین غلام ہوا آپ کو پتا لگا اس کے کہنے سے کون سا غلام مراد ہے؟ نہیں بھائی، اس سے سننے والے کو پتہ نہیں چلتا، تو ابہام ہے. تو اس اعتبار سے نکرہ جیسا ہوا، نکرہ جیسا، تو اس کی صفت زاربا کا لائی گئی مولانا. تو یہ نکرہ تھا، اور نکرہ کی صفت جب عام لائی جائے تو وہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ عموم کا. تو یہ بھی کس چیز کا فائدہ دے گا؟ عموم کا فائدہ دے گا. لہذا اگر اس مخاطب، وہ اس متکلم کے سارے غلام اس مخاطب کو ماریں، چاہے اکٹھے اس کی پٹائی کریں چاہے الگ الگ اس کی پٹائی کریں، تو سارے کے سارے ہی کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. بھائی تو یہ عموم آیا مولانا کس کی وجہ سے آیا؟ صفت عامہ کی وجہ سے. بھائی صفت عامہ کی وجہ سے بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ بھائی دیکھیے، بھائی خود وضاحت کریں گے شارح. تو دیکھیے سب سے پہلے کیا بات ذکر کی، کہ یہ اس قاعدے کی مثال ہے، لیکن کس طریقے پر ہے؟ تشبیہ کے. کیسے؟ تشبیہ کے طریقے پر ہے، خود بتلا رہے ہیں. فَإِنَّ قَوْلَهُ أَيُّ عَبِيدِي لَيْسَ بِنَكِرَةٍ نَحْوِيَّةٍ، اس لیے کہ یہ متکلم کا کلام أَيُّ عَبِيدِي یہ نکرہ نہیں، یہ نکرہ نحویہ نہیں ہے. بھائی نحوی اعتبار سے یہ نکرہ نہیں ہے. لکون ہی مضافن الى المعرفتی، بوجہ اس کے مضاف ہونے معرفہ کی طرف. ولیکن یشبہ النکرہ فی الابہامی، لیکن یہ نکرہ کے مشابہ ہے ابہام کے اندر. جیسے نکرہ کے اندر ابہام ہوتا ہے، اسی طرح اس کی مراد کے اندر بھی کیا ہے؟ ابہام ہے. بھئی کون سا کوئی متعین غلام مراد نہیں ہے یہاں پر، تو ابہام ہے. وہ صفت بصفت عامت، موصوف کیا گیا ہے اس کو صفت عامہ کے ساتھ. بھئی وہ کون سی صفت ہے؟ کہتے ہیں وہ ہوا قولہ زاربا کا، اور وہ متکلم کا، اس کہنے والے کا یہ قول ہے زاربا کا، یہ اس کے ساتھ موصوف کیا گیا اس کو. فیعم بعموم صفتی، تو یہ نکرہ عام ہوگا عموم صفت کی وجہ سے. فیعطیک کل منہم ان ضرب المخاطب جملہ مجتمعین او متفرقین، تو آزاد ہو جائے گا ان میں سے ہر ایک اگر ان سب نے پٹائی کی مخاطب کی. ان ضرب المخاطب جملہ، اگر انہوں نے پٹائی کی مخاطب کی سب نے، بھائی ان سب نے کیا کی مخاطب کی؟ پٹائی کی. مجتمعین اکٹھے، اور متفرقین یا متفرق طور پر الگ الگ. بھائی بخلاف ما اذا قال، بخلاف اس کے اگر اس نے یوں کہا کہنے والے نے، اب تھوڑا کلام بدلیں گے دیکھو مسئلہ ہی بدل جائے گا. کہتا ہے ایو عبیدی ضربتہ فہو حر، مخاطب کو کہہ رہا ہے ایو عبیدی ضربتہ فہو حر، کہ میرے جس غلام کی بھی تو پٹائی کرے تو وہ آزاد ہے. میرے جس غلام کی بھی
تو پٹائی کرے تو وہ آزاد ہے. تو اب دیکھیے یہ کلام وہ کہتا ہے بھی اضافت ضرب الی المخاطب, ضرب کی اضافت کس کی طرف ہے؟ مخاطب کی طرف. بھائی اس طور پر وہ کہتا ہے وجعل العبید مضروبین, اور عبید غلاموں کو کیا بنا دیا اس نے؟ مضروب, مضروبین بنا دیا, مضروب بنا دیا. حالانکہ پچھلی مثال میں غلام کیا تھے؟ ضارب تھے. فَإِنَّهُمْ لَا يَعْتِقُونَ كُلُّهُمْ, تو اس صورت کے اندر وہ سب آزاد نہیں ہوں گے. اِذَا ضَرَبَ الْمُخَاطَبُ جَمِيعَهُمْ, جب پٹائی کرے مخاطب ان سب کی. بَلْ اِنْ ضَرَبَهُمْ بِالتَّرْتِيبِ, تو پھر یا دو صورتیں بنتی ہیں, وہ یا تو سب کی ترتیب کے ساتھ پٹائی کرے گا, بھائی ایک کی کرے گا, دوسرے کی, تیسرے کی, چوتھے کی, مانا ایک صورت یہ, یا ساروں کی اکٹھی پٹائی کرے گا, تین غلام تھے یا چار غلام تھے مثلا, بھائی ساروں کی کیا کرتا ہے؟ اکٹھی. اگر وہ ترتیب سے پٹائی کرے گا تو اس صورت میں پہلا غلام آزاد ہو جائے گا. جیسے پہلے غلام کی پٹائی کرے گا وہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. اس لیے کیونکہ آقا نے خود کیا کہا تھا, میرے جس غلام کی بھی تم پٹائی کرو وہ کیا ہے؟ آزاد ہے. تو جب پہلے کی پٹائی کی تو کوئی اور مقابل موجود ہے یہاں غلام جس کی پٹائی ہوئی ہو, اور وہ بھی کس کا تقا, وہاں بھی کیا آ جائے؟ آزادی کا امکان آئے مولانا. تو وہاں ابھی صرف ایک ہی غلام ہے تو کوئی مزاحم موجود نہیں, جب مزاحم موجود نہیں تو وہی پہلا غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. اور جب وہ سب کی پٹائی اکٹھی کرے تو پھر اس صورت کے اندر بھی ایک ہی غلام آزاد ہوگا, اور تعیین کا اختیار آقا کو ہوگا بھائی کہ کون سا غلام آزاد ہے. بھائی وہ تعیین کون کرے گا؟ آقا کرے گا بھائی. اس لیے کیونکہ آزادی کا, آزادی کس کی طرف سے آ رہی ہے؟ آقا کی طرف سے, لہذا اختیار بھی اسی کو ہوگا کہ وہ چن لے, منتخب کر لے کون سا غلام آزاد ہے. تو کہتے ہیں بل ان ضربہم بالترتیب عتق الاول لعدم المزاحم, اگر پٹائی کی اس نے ان سب کی ترتیب کے ساتھ تو پہلا غلام آزاد ہو جائے گا, لعدم المزاحم, مزاحم کے نہ ہونے کی وجہ سے. وان ضربہم دفعتا, اور اگر اس نے ان سب کی پٹائی کی ایک ہی مرتبہ میں یعنی اکٹھی, تو یخیر المولا فی تعین واحد منہم, تو اختیار دیا جائے گا آقا کو بھائی تعین واحد منہم, ان میں سے کسی ایک کو متعین کرنے میں. ووجہ الفرق علی ما هو المشہور, اور فرق کی وجہ ان دونوں مثالوں میں بنا بر اس قول کے جو مشہور ہے وہ یہ ہے کہ ان فی الاول وصفہ بالضاربیتی, کہ پہلی صورت کے اندر, کہ پہلی مثال کے اندر وصفہ بالضاربیتی, این کو موصوف کیا ہے بھائی, ایو کو کیا کیا ہے؟ موصوف کیا ہے بالضاربیت, ضاربیت کے ساتھ. فیعم بعموم صفتی, تو وہ عام ہوگا عموم صفت کی وجہ سے. وفی الثانی, اور دوسری مثال کے اندر. قطع عن الوصفیت, اس این کو منقطع کر دیا گیا ہے وصفیت سے. لکونہ مسندا الی المخاطبی, بوجہ اس ضاربیت کے مسند ہونے مخاطب کی طرف, کیونکہ دوسری میں ضاربیت کا اسناد کس کی طرف کیا گیا ہے؟ مخاطب کی طرف کیا گیا ہے بھائی, مخاطب کی طرف. تو مخاطب کی طرف ضاربیت کا اسناد کیا گیا ہے دون عین, نہ کہ عیون کی طرف بھائی, کیونکہ دوسری میں کیا کہا تھا؟ ایو عبیدی ضربتہ ہو, تو ضرب کی نسبت کس کی طرف کر دی مولانا؟ مخاطب کی طرف اسناد کر دیا اس کا. تو اس وجہ سے کہ وہ ضاربیت کا اسناد کیا گیا ہے مخاطب کی طرف, دون عین, نہ کہ عیون کی طرف, فلا یا عمو, تو وہ عام بھی نہیں ہوگا. وہ یصار الی اخص الخصوص, اور رجوع کیا جائے گا اخص خصوص کی طرف, اور وہ ایک ہے مولانا, وہ کیا ہے؟ ایک ہے, ایک فرد مراد ہوگا, ایک غلام آزاد ہوگا مولانا. فرق سمجھ میں آیا بھائی, کہ پہلے میں تھا ایو عبیدی ضاربہ کا, تو ضاربہ کا کے اندر ضمیر ہے وہ ایو کو راجے ہے, وہ کس کو راجے ہے؟ تو ضاربیت کی نسبت گویا کس کی طرف کر دی؟
ایو کی طرف، اور دوسرے کے اندر زارا بتا ہے تو اس میں ضرب کی نسبت کس کی طرف کر دی؟ مخاطب کی طرف کر دی. تو پہلے میں جب اسناد ایو کی طرف ہوا وہ غلام کیا ہوئے؟ ضارب ہوئے، اور ضرب کا اس کو اسناد ان کی طرف کیا تو ان کی صفت عامہ آ گئی. یا یہاں پر ضرب کا اسناد کس کی طرف کیا ہے؟ مخاطب کی طرف، اور وہ جو غلام ہیں وہ کیا ہیں؟ مضروب ہیں. تو ان کو گویا کہ ضارب و مخاطب ہے اور غلام کیا ہیں؟ مضروب. تو یہ ضاربیت ان مضروب کی صفت نہیں بن سکتی بھائی، کیونکہ وہ تو مضروب ہیں بھائی. اور یہاں کیا ذکر ہو رہی ہے؟ ضاربیت آگے ذکر ہو رہی ہے. تو ضاربیت کا اسناد مخاطب کی طرف ہوا تو وہ مخاطب کی صفت ہوئی، نہ کہ غلاموں کی ایو کی صفت نہ ہوئی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ واعترض علیہ بانکم ان اردتم الوصف النحوی فلیس شیئ من المثالین من قبیل الوصف. اچھا، یہ جو وجہ فرق بیان کی گئی اس پر مولانا اعتراض کیا گیا بھائی، اعتراض کہ بھائی آپ نے کیا کہا کہ پہلے کے اندر وصف لائے، دوسرے کے اندر وصفیت سے اس کو ایون کو وصفیت سے کیا کر دیا گیا؟ منقطع کر دیا گیا. پہلے میں ایون کے لیے صفت عامہ لائی گئی، دوسرے میں ایون کو کیا کیا گیا؟ صفت عامہ سے، صفت سے منقطع کر دیا گیا. کہتے ہیں آپ کی صفت سے کیا مراد ہے؟ صفت نحوی مراد ہے یا صفت معنوی مراد ہے؟ اگر صفت نحوی مراد ہے تو وہ تو یہاں موجود ہی نہیں ہے، اور اگر صفت معنوی مراد ہے تو وہ تو دونوں کے اندر موجود ہے بھائی. اعتراض سمجھ میں آیا کہ آپ کی صفت سے وصفیت سے کیا مراد ہے بھائی؟ اگر اس وصف سے مراد وصف نحوی ہے تو پھر تو دونوں میں ہی نہیں ہے وصف نحوی، اور اگر وصف سے مراد آپ کی وصف معنوی ہے تو پھر تو وہ دونوں کے اندر موجود ہے بھائی. پہلے یہ وصف نحوی کسے کہتے ہیں، وصف معنوی کسے کہتے ہیں؟ وصف نحوی مولانا آپ نے پڑھا ہے، صفت نحوی کسے کہتے ہیں؟ نحو میں صفت کسے کہتے ہیں؟ ایسا تابع جو ایسے معنی پر دلالت کرے جو اس کے مطبوع کے اندر پایا جائے، اسے کیا کہتے ہیں؟ صفت. مثلا میں نے کہا جاءنی رجل عالم، تو رجل موصوف، عالم اس کی صفت ہے مولانا نحو کے اعتبار سے. تو اور تو دیکھو یہ عالم ہونے کا معنی کس کے اندر پایا جا رہا ہے؟ رجل کے اندر. تو یہ ایسا تابع ہے جو ایسے معنی پر دلالت کر رہا ہے جو کس کے اندر پایا جا رہا ہے؟ اس کے مطبوع کے اندر بھائی، یعنی موصوف کے اندر. بات سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ وصف معنوی کہتے ہیں وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہو بھائی، وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہو. مثلا میں کہتا ہوں زید شجاع بھائی، زید کیا ہے؟ بہادر ہے. اب یہ بہادری کس کے ساتھ قائم ہے؟ زید کے ساتھ. تو یہ زید کے لیے صفت ہے مولانا، اور یہ وصف معنوی ہے. نحوی اعتبار سے تو یہ صفت نہیں، نحوی اعتبار سے تو شجاع کیا ہے؟ خبر بن رہی ہے، لیکن معنی کے اعتبار سے کیا ہے؟ صفت ہے، کیونکہ یہ معنی کس کے اندر پر؟ یہ غیر کے ساتھ قائم ہے مولانا. کیا ہے؟ غیر کے ساتھ قائم ہے. تو وصف معنوی اسے کہتے ہیں جو غیر کے ساتھ قائم ہو، غیر میں پایا جائے. تو کہتے ہیں اگر آپ نے وصف نحوی کا ارادہ کیا ہے تو وصف نحوی تو یہاں ہے ہی نہیں، اس لیے کیونکہ ایو آیا مولانا، اور ایو یا تو اس میں موصول ہوگا ہوتا ہے یا شرط کے لیے آتا ہے مولانا. جب یہ اس میں موصول ہے تو اس صورت میں آگے جو آیا وہ اس کا صلہ بنتا ہے، صفت نہیں. اور شرط کے لیے ہو تو اس سے آگے پھر شرط آتی ہے، صفت نہیں. تو دونوں صورتوں میں یا تو صلہ بن سکتا ہے یا شرط بن سکتا ہے آگے آنے والا فعل، صفت نہیں بن سکتا. تو وصف نحوی کسی میں بھی نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ کیا ہوگا؟ یا تو اس میں موصول ہوگا یا کیا ہوگا؟ اس میں شرط بھائی. اس میں موصول ہو تو اس موصول کے بعد کیا آیا کرتا ہے؟ صلہ. تو وہ ضربہ کا کیا بنے گا اس کے لیے؟ صلہ بنے گا. کیا بنے گا؟ صلہ. اور اگر شرط کے لیے ہو تو وہ کیا بنے گا؟ شرط. وہ شرط بنے گا. تو صفت آئی، صفت نحوی. صفت نحوی دونوں مثالوں میں نہیں آتی بھائی.
وہ آگے صلہ یا شرط بنیں گے بھائی. تو صفت نحوی تو یہاں نہیں ہے, تو پھر یقیناً کیا مراد لینا پڑے گا؟ وصف نحوی. اور وصف نحوی تو وصف نہیں, وصف نحوی نہیں, صفت معنوی مراد لیں گے, اور وصف یعنی وصف معنوی مراد لیں گے, اور وصف معنوی دونوں صورتوں میں پایا جا رہا ہے, کیونکہ پہلے کے اندر اس کو موصوف کیا ہے. کس کو؟ ایو عبیدی کو. کس کے ساتھ موصوف کیا ہے؟ وصف ضاربیت کے ساتھ. اور دوسرے میں ایو عبیدی کو موصوف کیا ہے وصف مضروبیت کے ساتھ. وہ کیا ہوں گے؟ مضروب ہے نا, مخاطب ضارب ہوا تو وہ کیا ہوئے؟ مضروب. تو پہلے میں ان کو کس کے ساتھ موصوف کیا ہے؟ پہلی مثال میں ضاربیت کے ساتھ, دوسری میں مضروبیت کے ساتھ. تو دونوں میں وصف موجود ہے. تو آپ کی یہ بات کہ ایک صورت کے اندر وہ وصف ہے ان کا, دوسری صورت میں وہ وصف سے منقطع ہیں, آپ کی یہ بات درست نہیں رہتی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے ذرا بھائی کتاب پر دیکھیے. واعترض علیہ, اور اس پر اعتراض کیا گیا ہے, یہ جو وجہ فرق بیان کی گئی, اس پر اعتراض کیا گیا ہے, بانکم کہ بانکم ان اردتم الوصف النحوی, کہ اگر آپ نے ارادہ کیا ہے وصف نحوی کا, فلیس شیئ من المثالین من قبیل الوصف, تو کوئی ایک چیز بھی نہیں ہے دونوں مثالوں میں سے وصف کی قبیل میں سے, لان این موصولتن او شرطیتن, اس لیے کہ این جو ہے وہ موصولہ ہوگا یا شرطیہ ہوگا. اگر موصولہ ہو تو ماں بعد کیا بنے گا؟ صلہ. شرطیہ ہوگا تو ماں بعد شرط بنے گی. تو صلہ تو وصف نحوی تو نہ آیا. وہ ان اردتم الوصف المعنوی, اور اگر آپ نے وصف معنوی کا ارادہ کیا ہے, ففی کل من المثالین حاصلن, تو وہ تو دونوں مثالوں کے اندر حاصل ہے بھائی. وہ لِأَنَّهُ فِي الْأَوَّلِ وَصَفَهُ بِالزَّارِبِيَّتِ, اس لیے کہ پہلی مثال کے اندر موصوف کیا ہے ایون کو کس کے ساتھ؟ زاربیت کے ساتھ. وَفِي الثَّانِ بِالْمَضْرُوبِيَّتِ, اور دوسری مثال میں مضروبیت کے ساتھ کیا کیا ہے؟ موصوف کیا ہے. تو کیونکہ وصف معنوی کا فاعل ہونا ضروری نہیں ہے بھائی, تو پہلی میں کس کے ساتھ موصوف کر دیا گیا؟ ضاربیت. تو دوسری میں کس کے ساتھ موصوف کر دیا گیا؟ مضروبیت کے لیے بھائی. سمجھ میں آیا؟ وصف معنی کے, کیونکہ وصف معنوی کے لیے کیا ضروری نہیں ہے؟ فاعل ہونا ضروری نہیں ہے بھائی, بلکہ فاعل کے علاوہ بھی وصف معنوی آ سکتا ہے مولانا, جیسے پچھلی مثال میں آیا تھا الا یومن اقربکما فیہ. تو یومن کی کیا آئی تھی؟ صفت آئی تھی, اور یومن کیا ہے؟ مفعول فی ہے بھائی, زمانہ ہے بھائی, مفعول فی ہے. تو جب وہ موصوف ہو سکتا ہے مولانا, تو مفعول بھی کیا ہو سکتا ہے؟ موصوف بھائی. آپ کے کلام سے تو آپ نے تو کہا کہ پہلی مثال میں اس کو موصوف کیا گیا وصف ضاربیت کے ساتھ, دوسری مثال میں ان کو موصوف نہیں کیا گیا. تو آپ کے کہنے کا گویا یہ مطلب ہوا کہ فاعل ہو تو وہ موصوف ہو سکتا ہے صفت معنوی کے ساتھ, فاعل نہ ہو یعنی مضروب ہو مفعول ہو تو صفت کے ساتھ موصوف نہیں ہو سکتا. کہتے ہیں نہیں بھائی, فاعل کے علاوہ بھی کیا ہو سکتے ہیں؟ صفت کے ساتھ موصوف ہو سکتے ہیں. کیا آپ نے دیکھا نہیں پچھلی مثال کے اندر یومن وہ فاعل نہیں تھا, بلکہ وہ تو کیا تھا؟ مفعول فی تھا, لیکن اس کے باوجود وہ کیا ہوا تھا؟ وصف کے ساتھ موصوف ہو گیا تھا بھائی, وصف کے ساتھ. اللہ ترا, کیا آپ دیکھتے نہیں ہیں, ان فی قولہ, کہ اس قول کے اندر بھائی, اس شخص کے اس قول کے اندر الا یومن اقربکما فیہ وجد العموم, اس کے اندر کیا پایا گیا؟ عموم پایا گیا. کس وجہ سے عموم آیا تھا؟ کیونکہ اس کی صفت عامہ لائی گئی تھی, تو معلوم وہ موصوف ہوا تھا. تو یہاں پر اس صفت عامہ کی وجہ سے عموم آیا, یعنی وہ موصوف ہوا تھا, اس کی صفت لائی گئی تھی. مع ان یومن وقع مفعولا فیہ لا فاعلا, باوجود اس کے کہ یومن مفعول فی واقع ہوا ہے نہ کہ فاعل. معلوم وہ فاعل کے علاوہ بھی کیا آ سکتی ہے؟ وصف معنوی آ سکتا ہے. تو یہاں یہی بات ہم کر رہے ہیں, پہلی چیز مثال کے اندر وہ اگر موصوف ہے ضاربیت کے ساتھ, تو دوسری مثال میں کس کے ساتھ موصوف ہے؟ ایون مضروبیت کے ساتھ, کیونکہ وہ مفعول بھی ہی تو ہے, لیکن فاعل کے علاوہ باقی بھی تو کیا ہو سکتے ہیں؟ صفت کے ساتھ موصوف
ہو سکتے ہیں، تو وہ مفعول بھی ہو لیکن پھر بھی موصوف ہو سکتا ہے. فیم بغی این یقون فل مفول بھی کا ذالک، تو مناسب ہے کہ مفول بھی کے اندر بھی اسی طرح ہونا چاہیے، یعنی اسے بھی کیا ہونا چاہیے، صفت کے ساتھ موصوف ہونا چاہیے. جب وہ صفت کے ساتھ موصوف ہوگا تو اس کے اندر بھی عموم آئے گا، اور جب عموم آئے گا تو پھر تمام غلام کیا ہونے چاہیے، آزاد ہونے چاہیے. جب مخاطب تمام غلاموں کی پٹائی کرے تو تمام غلام کیا ہونے چاہیے، آزاد ہونے چاہیے. وہ اجیبا، اور جواب دیا گیا ہے کہ بھی ان ضرب یقوم بالضارب فلا یقوم بالمضروب، کہ ضرب یہاں ذکر ہوئی ہے اور ضرب ضارب کے ساتھ قائم ہوتی ہے، فلا یقوم بالمضروب، پس وہ مضروب کے ساتھ قائم نہیں ہو سکتی. اس لیے کیونکہ یہ بات محال ہے مولانا کہ ایک ہی وصف دو شخصوں کے ساتھ قائم ہو جائے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ بھائی ایک ضرب ہے تو وہ ایک ہی شخص کے ساتھ کیا ہوگی، قائم ہوگی. دوسرے شخص کے ساتھ اگر قائم ہو تو وہ دوسری ضرب ہوگی، وہ والی ضرب نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی زید نے بھی پٹائی کی، عمر نے بھی پٹائی کی، تو جو زید کی ضرب ہے وہ زید کے ساتھ قائم ہے، جو عمر کی ضرب ہے وہ عمر کے، ایک ہی ضرب زید اور عمر دونوں کے ساتھ قائم نہیں ہو سکتی. تو یہاں پر آگے ضرب کا ذکر آیا اور ضرب ضارب کے ساتھ قائم ہوا کرتی ہے، مضروب کے ساتھ قائم نہیں ہو سکتی. کیونکہ اگر مضروب کے ساتھ بھی آپ قائم مانے تو اس صورت میں کیا لازم آئے گا کہ ایک ہی وصف کس کے ساتھ قائم ہے، دو شخصوں کے ساتھ، حالانکہ ایک ہی وصف دو شخصوں کے ساتھ قائم نہیں ہو سکتا. بھائی تو وہاں پر اسناد مخاطب کی طرف کیا گیا ہے دوسری مثال کے اندر، تو وہ ضرب مخاطب کے ساتھ کیا ہے، قائم ہے مولانا. اور ایو عبیدی جو ذکر وہ مضروب ہیں ان کے ساتھ وہ قائم نہیں ہو سکتی. بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وہ عجیب، اور جواب دیا گیا ہے کہ بیان نظر یقوم بالضارب فلا یقوم بالمضروب، تو کہ ضرب جو ہے وہ ضارب کے ساتھ قائم ہوتی ہے تو وہ مضروب کے ساتھ قائم نہیں ہوتی. جب مضروب کے ساتھ قائم نہیں ہوتی تو لہذا مثال ثانی میں جو ضرب ذکر ہوئی وہ مخاطب کے ساتھ قائم ہے، وہ مضروب یعنی ایو عبیدی کے ساتھ قائم نہیں. جب ان کے ساتھ قائم نہیں تو وہ بغیر صفت کے ہوئے، اور جب بغیر صفت کے ہوئے تو پھر وہ نکرہ کی طرح ہے، اور نکرہ سیاق اس بات میں آئے تو وہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے، خصوص کا. ہاں صفت عامہ آ جائے تو پھر کس کا فائدہ دے گا، لیکن یہاں صفت آئی نہیں تو لہذا وہ بھی کس چیز کا فائدہ دے گا، خصوص ہی کا فائدہ دے گا. لہذا ایک ہی غلام اگر وہ سب کی پٹائی کرتا ہے مخاطب تو پھر ایک ہی غلام آزاد ہوگا، اور اختیار کس کو دیں گے اگر اکٹھی پٹائی کی ہے، آقا کو اختیار ہوگا. باقی جو آپ نے کیا کہا بھائی، آپ نے مفعول بھی کو مفعول فی پر قیاس کیا، کہتے ہیں آپ کا یہ قیاس درست نہیں ہے بھائی، اس لیے کیونکہ دونوں میں فرق ہے بھائی، دونوں میں فرق ہے. جب دونوں میں فرق ہوا تو یہ قیاس معل فارق ہوا بھائی. دونوں میں فرق کس طرح ہے آگے بتلا رہے ہیں بھائی، دیکھیے بھائی. کہتے ہیں بل مفعول بھی فضلت لا يتوقف الفعل علیہ، یہ مفعول بھی فضلہ ہوتا ہے، زائد چیز ہوتی ہے، لا يتوقف الفعل علیہ، فعل اس پر موقوف نہیں ہوتا، بخلاف یومن، بخلاف کس کے، یومن کے، وہ ہوا مفعول فیہ اور وہ مفعول فی ہے، فإنہ جزء من الفعل، اس لیے کیونکہ مفعول فی کیا ہوتا ہے، فعل کا جز ہوتا ہے، لأنہ عبارۃ عن الحدث مع الزمان. بھائی آپ نے پڑھا ہے فعل کا مفہوم تین چیزوں سے مرکب ہے، فعل کس پر دلالت کرتا ہے مولانا جی، معنی مصدری اور زمانہ اور نسبت الی فاعل، معنی مصدری زمانہ اور نسبت الی فاعل ہے اس میں، تو زمانہ تو فعل کا جز ہوا، زمانہ کیا ہوا، فعل کا جز ہوا، تو زمانہ اور فعل ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہے مولانا. جب بھی کوئی فعل پایا جائے گا ضرور کسی نہ کسی زمانے میں پایا جائے گا، بغیر زمانے کے نہیں ہو سکتا، تو زمانہ اور فعل ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہے مولانا. جبکہ مفعول بھی تو فضلہ ہے مولانا، اسے کیا کر دیا جاتا ہے، کلام کے اندر حذف کرنا بھی جائز ہے، حذف کر دیا جائے، اسے ذکر ہی نہ کیا جائے سرے سے، بلکہ فعل لازم جو ہوتا ہے اس کے لیے تو مفعول بھی سرے سے آتا ہی نہیں ہے ہمارا. فعل لازم تو کہتے ہی کس کو ہیں، جہاں صرف فاعل پر ہی کیا ہو جائے، بات پوری ہو جائے. تو معلوم ہوا مفعول بھی فضلہ ہے، جبکہ مفعول فی کیا ہے، وہ فعل کا جز ہے.
تو لہذا یہ فعل کے ساتھ لازم ہے. تو یہ جب جز کی طرح ہوا تو اس کو اس مفعول فی پر مفعول بہی کو قیاس کرنا صحیح نہیں بھائی, کیونکہ دونوں میں فرق ہے. اگر آپ قیاس کرتے ہیں تو یہ تو قیاس مال فارق ہے جو درست نہیں ہے. یہ فرق ہے دو چیزوں میں اور آپ ایک کو دوسری پر قیاس کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں بھائی فَإِنَّهُ جُزْءٌ مِّنَ الْفِعْلِ, اس لیے کہ مفعول فی جو ہوتا ہے وہ جز ہوتا ہے فعل سے. لِأَنَّهُ عِبَارَةٌ عَنِ الْحَدَثِ مَعَ الزَّمَانِ, اس لیے کہ فعل جو ہے وہ عبارت ہے حدث سے. حدث کہتے ہیں وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہو, یعنی وہ معنی مستری. بھائی حدث کسے کہتے ہیں؟ وہ معنی جو غیر کے ساتھ, یعنی معنی مستری مراد ہے, کیونکہ مستر بھی کیا ہوتا ہے؟ غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے, اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہے. سمجھ میں آیا؟ کوئی ضارب ہے تو ضرب ہے, کوئی عاقل ہے تو عقل ہے, کوئی شارب ہے تو شرب ہے. اس مصدر کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہوتا, یہ کسی کے ساتھ قائم ہوتا ہے. تو فعل وہ عبارت ہے حدث سے, یعنی وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہو, یعنی کہ وہ معنی مصدری مع الزمان زمانے کے ساتھ. فیتلازمانی, تو لہذا یہ مفعول فی اور فعل کیا ہیں؟ ایک دوسرے کے ساتھ باہم لازم ہیں. تو یہ قیاس آپ کا لہذا صحیح نہیں. وقیل فی الفرق بینہما, جی دوسرا جواب بھائی بعضوں نے یہ ذکر کیا, قیل کے ساتھ ذکر کر رہے ہیں بھائی, کمزور جواب. اچھا کیا اعتراض کیا تھا؟ کہ آپ نے دونوں میں فرق کیا ہے, دونوں میں فرق نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کیونکہ جیسے پہلے کے اندر ضاربیت کے ساتھ ایو عبیدی موصوف ہو رہے ہیں, دوسری مثال میں کس کے ساتھ موصوف ہو رہے ہیں؟ مضروبیت کے ساتھ بھائی. تو جواب بعضوں نے یہ دیا, وقیل فی الفرق بینہما, اور ان دونوں صورتوں میں فرق کے اندر کہا گیا ہے کہ ان فی الصورت الاولی لما علق العتق بضرب العبیدی, کہ پہلی صورت کے اندر جب معلق کر دیا گیا آزادی کو غلاموں کی ضرب کے ساتھ, کیا تھا پہلی مثال؟ کیا تھی کہ جو بھی میرا غلام اس مخاطب تیری پٹائی کرے وہ کیا ہے؟ آزاد ہے. تو جب آزادی کو معلق کر دیا گیا غلاموں کی ضرب کے ساتھ, یسارع کل منہم الی ضربہ لاجل عتقہ, تو جلدی کرے گا ان میں سے ہر ایک اس کی پٹائی کرنے میں, لاجل عتقہ اپنی آزادی کے لیے. فلا یمکن التخیر فیہ للمولا بلا مرجح, لہذا یہاں تخیر کہتے ہیں مولانا منتخب کرنا, تو اس کے اندر منتخب کرنا آقا کے لیے ممکن نہیں ہوگا بلا مرجحین, بغیر کسی مرجح کے بھائی. ہر ایک چاہتا ہے اپنی آزادی کو, ہر ایک جلدی کرے گا مولانا, ہر ایک کیا ہے؟ اپنی آزادی کو چاہتا ہے تو جلدی کرے گا. تو لہذا یہاں آقا کو منتخب کر, آقا کے لیے منتخب کرنا ممکن نہیں ہوگا بغیر کسی مرجح کے بھائی. تو مرجح ہے نہیں, فیعم, تو لہذا وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ عام ہوگا. بخلاف اس صورت الثانیتی, بخلاف دوسری صورت کے, فإنه علق فيها على ضرب المخاطب, وہاں آزادی کو معلق کیا گیا اس صورت کے اندر مخاطب کی ضرب پر, فلا ينبغي له, تو اس کے لیے مناسب نہیں ہے, ان يضربهم جميعا, کہ وہ ان سب کی پٹائی کرے, لیعتقوا, تاکہ وہ کیا ہو جائیں, تو اس کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ سب کی پٹائی کرے کہ وہ آزاد ہو جائیں. فَيُخَيَّرُ فِيهِ الْمَوْلَى بَيْنَ وَاحِدٍ مِّنْهُمْ, تو اس میں اختیار دیا جائے گا آقا کو ان میں سے کسی ایک کا, کہ وہ اگر وہ ترتیب سے کرے گا پھر تو ایک ہی آزاد ہوگا پہلا, کیونکہ مزاحم موجود نہیں, لیکن اگر سب کی اکٹھی پٹائی کرتا ہے تو اس صورت میں ایک آزاد ہوگا, اور اسے اختیار کرنے یہ کس کا حق ہوگا؟ آقا کا حق ہوگا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو فرق کیا ہوا کہ پہلی صورت کے اندر ہر غلام چاہتا ہے اپنی آزادی کو تو ہر ایک جلدی کرے گا, جبکہ دوسری صورت میں چاہنے والا یا پٹائی کرنے والا ایک ہی ہے مولانا. پہلی صورت میں پٹائی کرنے والے کون ہیں؟ سارے غلام, ہر ایک چاہے گا, ہر ایک بڑھ کر جلدی سے جلدی اس کی پٹائی کی کوشش کرے گا تاکہ اسے آزادی حاصل ہو جائے, اور دوسری صورت میں پٹائی کرنے والا ایک ہی ہے مولانا پٹائی کرنے, تو اسے مناسب نہیں ہے کہ وہ کیا کرے, سب کی پٹائی کرے انہیں آزاد کرنے کے لیے. تو لہذا وہاں جب ہر ایک چاہنے والا ہے
ہر ایک ضرب میں جلدی کرنے والا ہے، تو وہاں پر آقا کو انتخاب کا، چننے کا حق نہیں دیا جائے گا بغیر کسی مرجح کے، اور مرجح تو کوئی بھی نہیں ہے، لہذا وہاں کیا ہوگا، عموم آ جائے گا اور سارے غلام آزاد ہوں گے، جبکہ یہاں پر چاہنے والا ایک ہی ہے، لہذا اس کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ کیا کرے، سب کی پٹائی کرے. وَكَذَا إِذَا دَخَلَتْ لَامُ التَّعْرِيفِ فِي مَا يَحْتَمِلُ التَّعْرِيفَ بِمَعْنَى الْعَهْدِ أَوْجَبَتِ الْعُمُومِ. بھائی سب سے پہلے یہاں اب لام تعریف کی بات آئی، لام کی اقسام جان لیں. بھائی یاد رکھیے، یہ الف لام جو ہے جو اسماء پر آتا ہے، یہ دو قسم پر ہے، ایک الف لام اسمی کہلاتا ہے، ایک الف لام حرفی. الف لام اسمی اس لیے کیونکہ وہ اسم ہے تو الف لام کی صورت میں، لیکن دراصل کیا ہے، اسم. اور دوسرا الف لام حرفی کیونکہ وہ حرف ہے ہمارا نام. الف لام اسمی وہ ہے جو اسم فاعل اور اسم مفعول کے صیغوں پر داخل ہوتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں الضارب، یہ الف لام جو ہے یاد رکھیے یہ حرف نہیں ہے، یہ اسم ہے بمانے الذی کے. تو الضارب بمانے کس کے ہوا، الذی یضرب کے. اور المضروب معنی یہ کس معنی میں ہوا، الذی یضرب کے معنی میں ہوا. بھائی تو یہ اسم ہے اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں، الف لام اسمی. دوسری قسم الف لام حرفی ہے. الف لام حرفی یاد رکھیے وہ ہے جسے کسی اسم کو معرفہ بنانے کے لیے لایا جاتا ہے. پہلا اسمی تو خود ہی معرفہ تھا، اسم تھا، اس میں موصول تھا، اور اس میں موصول کیا ہے، معرفہ. اور دوسرا الف لام حرف ہے، اس کو لایا جاتا ہے کسی اسم کو معرفہ بنانے کے لیے. اور یاد رکھیے اس کی تعبیر، بہترین تعبیر، کہ اس کے ذریعے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. الف لام حرفی کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. پھر یاد رکھیے یہ جو الف لام حرفی ہے، یہ جس اسم پر داخل ہوا تو اس کے ذریعے یا تو اشارہ ہوگا افراد سے قطع نظر اس کی حقیقت اور ماہیت کی طرف، اشارہ کس کی طرف ہوگا، یا تو نفس حقیقت اور ماہیت کی طرف اشارہ ہوگا یا افراد کی طرف اشارہ ہوگا. اگر نفس ماہیت کی طرف اشارہ ہے قطع نظر افراد کے، تو یہ الف لام جنسی کہلاتا ہے، جنس اور ماہیت کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اور اگر اس کے لیے اشارہ ہے افراد کی طرف، پھر یہ دو حال سے خالی نہیں، یا تو تمام افراد کی طرف اشارہ ہوگا یا بعض افراد کی طرف اشارہ ہوگا. اگر تمام افراد کی طرف اشارہ ہو تو یہ الف لام استغراقی کہلاتا ہے، اگر بعض افراد کی طرف اشارہ ہو تو پھر اس صورت میں وہ بعض افراد متعین ہوں گے یا متعین نہیں ہوں گے. اگر وہ افراد متعین ہیں تو یہ الف لام عہد خارجی کہلاتا ہے، اور اگر وہ بعض متعین نہیں ہیں تو پھر اس صورت میں یہ الف لام عہد ذہنی کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے، عہد ذہنی کہلاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی. الف لام ابتدان کتنی قسم پر ہوا، دو قسم پر، اسمی اور حرفی. اسمی کون سا ہے، جس میں فاعل اور اس میں مفعول پر داخل ہوتا ہے، اور یہ دراصل اس میں موصول ہے، یہ اسم ہے کہ حرف ہے ہی نہیں، اور یہ معرفہ ہے خود، جبکہ الف لام حرفی خود تو حرف ہے، لیکن یہ جب کسی اسم پر داخل ہوتا ہے تو اس کو کیا بنا دیتا ہے، معرفہ. اور اس کے لیے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، اور اشارہ کس کی طرف ہوگا، کبھی یا تو نفس حقیقت اور ماہیت کی طرف اشارہ ہوگا، اس صورت میں یہ کیا کہلاتا ہے، الف لام جنسی. اور کبھی افراد کی طرف ہوگا، اگر افراد کی طرف ہو تو پھر تمام افراد اگر مراد ہوں تو یہ الف لام استغراقی ہے، اگر بعض مراد ہوں تو وہ پھر بعض معین ہوں گے یا غیر معین، اگر معین ہو تو یہ الف لام عہد خارجی، اور اگر غیر معین ہو تو یہ پھر الف لام عہد ذہنی کہلاتا ہے. مثالیں بھی یاد رکھیے سب کی. بھائی مثلا بھائی الف لام جنسی کی مثال، مثلا میں کہتا ہوں الرجل خیر من المرأتی، یہاں الف لام الرجل اور المرأۃ پر جو الف لام آیا یہ الف لام جنسی ہے. بھائی کلام کا معنی کیا ہوا، کہ جن سے رجل بہتر ہے جن سے امرأۃ سے، جن سے عورت سے. یہاں حقیقت اور ماہیت مراد ہے مولانا، افراد مراد نہیں ہے. اگر افراد مراد ہوں تو یہ کلام ہی درست نہیں رہتا، اس لیے کیونکہ بہت سی عورتیں مردوں سے بہتر ہیں. مثلا مومنہ عورت کافر مرد سے بہتر ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. تو لہذا کس کی طرف اشارہ ہے، یہ
جنس اور ماہیت کی طرف، کہ رجل کی جنس کیا ہے عورت کی جنس سے بہتر ہے. دوسری قسم الف لام کے استغراق کے لیے آئے، جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ان الانسان لفی خسر، یہ الانسان پر جو الف لام آیا یہ الف لام استغراقی ہے اور اس تمام افراد کی طرف اشارہ ہے کہ یقیناً ان الانسان لفی خسر، یقیناً تمام انسان کیا ہیں خسارے میں ہیں. الا الذین آمنوا، مگر وہ جو ایمان لائے وہ خسارے میں نہیں ہے، ان کا استثناء کر لیا گیا. تو یہاں الف لام استغراق کے لیے ہو تبھی استثناء صحیح ہو سکتا ہے، ورنہ استثناء صحیح نہیں. تو یہ الف لام استغراقی ہے. پھر اس کے بعد الف لام مہدے خارجی کی مثال، مثلا میں آپ سے کہتا ہوں، میں کہتا ہوں جاءنی رجل امسی، جاءنی رجل امسی، کل میرے پاس ایک آدمی آیا تھا، آپ نہیں جانتے اس کو، کوئی ایک آدمی میں نے ذکر کر دیا، لیکن جب ایک دفعہ ذکر کر دیا تو کیا ہو گیا، پتا لگ گیا یا نہیں آپ کو؟ آگے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، میں نے پھر اس آدمی کا میں نے اکرام کیا تو میں کہوں گا فاکرمت الرجل، اب الف لام کے ساتھ کہوں گا. کیوں؟ کیونکہ اس الرجل کے لیے ہر رجل مراد ہے یا وہی جس کا بھی میں نے ذکر کیا تھا، وہی وہ متعین ہو چکا ہے، تو اس متعین فرد کی طرف میں الف لام کے ذریعے اشارہ کر رہا ہوں. یہ کیا کہلاتا ہے؟ الف لام عہد خارجی کہلاتا ہے، کہ بعض معین کی طرف اس کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے. اور الف لام عہد ذہنی بھائی، جیسے قرآن میں اس کی بہترین مثال بھائی اخاف ان یاکلہ الذئب، حضرت یعقوب علیہ السلام بھائی اپنے بیٹوں سے فرماتے ہیں، بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے جانے کی ضد کر رہے ہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں اخاف، مجھے خوف ہے ان یاکلہ الذئب، کہ اس کو کوئی بھیڑیا کھا جائے گا. تو الذئب، الف لام آیا ذئب پر بھائی، الف لام، اور آپ مجھے بتلائیے بھائی کیا اس سے مراد حقیقت اور ماہیت ہو سکتی ہے؟ کیا حقیقت بھیڑیا کسی کو کھاتی ہے یا اس کے افراد کسی کو کھاتے ہیں؟ افراد کھاتے ہیں، معلوم ہوا جنس اور ماہیت تو مراد نہیں. پھر افراد میں صورت ہی تمام افراد مراد ہوں، تو کیا یہ خوف تھا کہ ساری دنیا کے بھیڑیے مل کر انہیں کھا لیں گے؟ نہیں، یہ بھی ممکن نہیں، استغراقی بھی نہ ہوا. پھر تیسری صورت کہ الف لام عہد خارجی مراد لیں، کیا کوئی متعین بھیڑیا تھا وہاں پر جس سے ڈر تھا کہ وہ والا بھیڑیا کھا جائے گا؟ نہیں، بلکہ کوئی ایک فرد بھیڑیے کا مجھے خطرہ ہے، خوف ہے کہ وہ اسے. تو یہ الف لام عہد ذہنی ہے مولانا، یہ کیا ہے؟ الف لام عہد ذہنی ہے کہ اس جنس کے کسی ایک فرد کا ذہن میں تصور کر لیا جائے اور اس کی طرف الف لام کے ذریعے اشارہ کر دیا جائے. بھائی الف لام کے ذریعے ہوگا تو ہمیشہ اشارہ بھائی، تو یہاں پر اشارہ کس کی طرف ہوا؟ ذہن میں اس جنس کے بعض افراد کا کیا کر لیا گیا؟ تصور کیا گیا، اور اس کی طرف الف لام کے ذریعے کیا کر دیا گیا؟ اشارہ کر دیا گیا. اور یاد رکھیے مولانا، یہ جو الف لام عہد ذہنی ہوتا ہے، یہ جب کسی لفظ پر داخل ہوتا ہے تو اسے معرفہ تو بنا دیتا ہے لفظوں کے اعتبار سے، لیکن معنی کے اعتبار سے وہ پھر بھی نکرہ ہی رہتا ہے. کیا رہتا ہے؟ نکرہ کا نکرہ ہی رہتا ہے. اسی لیے ترجمہ کیا کیا میں نے، کوئی بھیڑیا اخاف ان یاکلہ الذئب، مجھے خوف ہے کہ اس کو کھا لے گا، ان کو کھا لے گا کوئی بھیڑیا. تو یہ معنی کے اعتبار سے نکرہ ہی ہے. جی، الف لام کی قسموں کا پتہ چل گیا بھائی. اب یاد رکھیے مولانا، جب الف لام آئے بھائی حرفی، تو اس صورت میں اصل یہ ہے کہ اس کو الف لام عہد خارجی پر محمول کیا جائے. کس پر؟ کسی متعین فرد کی طرف اس کے ذریعے اشارہ ہو. اگر کوئی متعین فرد نہ ہو پھر ہم الف لام جنسی یا استغراقی کی طرف جائیں گے، لیکن اولاً کس پر محمول کریں گے؟ کس پر؟ الف لام عہد خارجی، کسی متعین فرد کی طرف اشارہ ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ آپ دیکھیے ذرا کتاب پر، کہتے ہیں وَقَيْزَا اِذَا دَخَلَتْ لَامُ التَّعْرِیفِ، اور اسی طرح جب داخل ہو جائے لام تعریف فیما، اس لفظ کے اندر لا يحتمل التعریف بمعنی العہد، جو تعریف کا احتمال نہیں رکھتا بوجہ معنی عہد کے، یعنی معنی عہد کی وجہ سے تعریف کا استعمال نہیں رکھتا، یعنی وہاں پر کوئی معہود متعین نہیں ہے.
ایک لفظ ہے اس پر الف لام کون سا آیا؟ حرفی، اور اس الف لام حرفی کے لیے تعریف آئی، لیکن تعریف بمانے عہد وہاں اس کا استعمال نہیں ہے، کیونکہ کوئی فرض متعین بھائی سب سے پہلے کون سا مراد لیں گے؟ عہد خارجی، لیکن وہ کس وقت لیں گے؟ جب خارج میں کوئی فرض متعین ہو، لیکن یہاں پر کہتے ہیں اس میں تعریف بمانے عہد کا استعمال نہیں ہونا چاہیے، یعنی کوئی متعین فرد، جب کوئی متعین فرد نہیں ہوگا تو الف لام عہد خارجی مراد نہیں لیں گے، پھر کس کی طرف چلے جائیں گے؟ الف لام جنسی، الف لام استغراقی کی طرف. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں جب لام تعریف داخل ہو جائے کسی ایسے لفظ کے اندر جو تعریف بمانے عہد کا احتمال نہیں رکھتا، یعنی وہاں کوئی معہود متعین نہیں ہے، تو اوجبت العموما، تو یہ لام تعریف ثابت کر دے گا عموم کو، کیا کرے گا؟ عموم کو ثابت کرے گا، یعنی اس کو پھر ایک قول کے مطابق الف لام جنسی پر محمول کریں گے، اور الف لام جنسی کے اندر آپ جانتے ہیں مولانا کہ جنس کا اطلاق ادنا پر بھی ہوتا ہے اور کل پر بھی ہوتا ہے، قلیل پر بھی اور کثیر پر بھی. رجل بول کر ایک فرد رجل بھی مراد ہو سکتا ہے اور تمام افراد رجل بھی مراد ہو سکتے ہیں، تو یہاں پر بھی جب الف لام جنسی بنائیں گے تو اس میں کل کا استعمال آ گیا تو عموم آ گیا، یا اس کو الف لام استغراقی پر محمول کریں گے دوسرے قول کے مطابق، اور الف لام استغراقی میں بھی تمام افراد کا احاطہ ہوا تو وہاں بھی کیا آیا؟ عموم آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یعنی کما ان النکرۃ اذا وصفت بصفت عامۃ تعم، یعنی جیسے کہ نکرہ جب اس کو موصوف کیا جائے کسی صفت عامہ کے ساتھ تو وہ عام ہو جاتا ہے، کذلک اذا دخلت لام المعرفت فی صورۃ، اسی طرح جب داخل ہو جائے لام معرفہ ایسی صورت کے اندر کہ لا یستقیم التعریف العہدی، کہ تعریف عہدی وہاں پر درست نہیں رہتی، تو اوجبت العموما، تو وہ لام تعریف کیا کرے گا؟ عموم کو ثابت کرے گا. سواء ان کان العموم للجنسی، برابر ہے کہ وہ عموم کس کے لیے ہو؟ جنس کے لیے ہو. کما ذہب الیہ فخر الاسلام، جیسے کہ علامہ فخر الاسلام اس کی طرف گئے ہیں، ان کے نزدیک پھر اس کو جنس پر محمول کریں گے اور پھر بھی عموم ہے. وتابعوہ، اور ان کے متابعین جس کی طرف گئے ہیں، او للاستغراقی، یا کہ وہ عموم جنس کے لیے ہو یا وہ عموم کس کے لیے ہو؟ استغراق کے لیے ہو. کما ذہب الیہ اہل العربیت و جمہور الاصولیین، جیسے کہ اس کی طرف گئے ہیں اہل عربیت اور تمام اصولیین. اہل عربیت یعنی اہل لغت جس کی طرف گئے ہیں بھائی. وفیہ تنبیہ، اور کہتے ہیں مصنف کے اس کلام کے اندر تنبیہ ہے علی اس بات پر کہ ان العہد هو الاصل فی اللام، کہ عہد وہ اصل ہے کس کے اندر؟ لام کے اندر، کہ جب لام آئے اصل کیا ہے؟ اس پر محمول کرنا چاہیے عہد پر. میں نے تو عہد خارجی کہا، وہ آگے ذکر کرنے لگے ہیں دو قول کہ عہد دو قسم پر ہے، عہد خارجی اور عہد ذہنی، تو بس عہد پر محمول کریں گے. پھر عہد کون سا ہوگا؟ بعضوں نے مطلق رکھا، چاہے عہد خارجی ہو چاہے عہد ذہنی ہو، اور بعضوں نے کہا کہ اس کو کس پر محمول کیا جائے؟ عہد خارجی ہی پر محمول کیا جائے، اس لیے کیونکہ عہد ذہنی تو نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں اس کے مصنف کے اس کلام کے اندر تنبیہ ہے اس بات پر کہ ان العہد هو الاصل فی اللام، کہ عہد جو ہے وہ اصل ہے لام کے اندر. فما دام یستقیم العہد لا یصار الی معنا آخر، تو جب تک عہد درست رہتا ہے تو پھر رجوع نہیں کیا جائے گا کسی دوسرے معنی کی طرف. سواء ان کا عہد خارجی او ذہنی، کما ذہب الیہ البعض، برابر ہے کہ وہ عہد خارجی ہو یا عہد ذہنی ہو، جیسے کہ اس کی طرف گئے ہیں بعض علماء، یعنی انہوں نے مطلق رکھا ہے چاہے عہد خارجی ہو یا عہد ذہنی ہو، کسی کی طرف بھی کوئی ایک مراد ہوگا. وقیل، اور کہا گیا ہے عہد خارجی فقط، کہ اس کے لیے کس کا کیا ہوگا؟ کہ وہ عہد خارجی ہوگا، اس کی طرف ہم جائیں گے. وقیل عہد خارجی، یعنی کہ وہ عہد خارجی ہی ہوگا صرف. فإنه الأصل في التعريف، اس لیے کیونکہ وہی اصل ہے تعریف کے اندر. والمعهود ذهنی في المعنى كالنكرتي، اور معهود ذهنی جو ہے وہ تو معنی کے اندر کس کی طرح ہے؟ نکرہ کی طرح ہے.
کہ فَإِن لَّمْ يَسْتَقِمِ الْعَهْدُ اگر عہد درست نہیں رہتا, یعنی وہ عہد والا معنی درست نہیں رہتا, بِأَلَّمْ يَكُنْ سَمَّهْ أَفْرَادٌ مَّعْهُودَةٌ بائی طور, کہ نہ ہو وہاں بھائی, سما اس میں اشارہ ہے میں نے بتلایا پہلے بھی بھائی, کہ نہ ہو وہاں پر افراد معہودتن, کیا نہ ہو کوئی متعین افراد, نہ ہو متعین افراد ہوتے پھر تو ہم اس کو کس پر محمول کر لیتے, عہد خارجی پر, تو جب وہاں کوئی متعین افراد ہی نہیں ہے, اور لم یجری ذکرہ فی ما سبقا, یا جاری نہیں ہوا اس کا ذکر ما قبل کے اندر, بھائی ما قبل میں اگر اس کا ذکر آیا ہوتا پھر بھی وہ کیا ہو چکا ہوتا, متعین ہو جاتا, تو علیہ السلام کے لیے اس کی طرف اشارہ کرنا, جیسے میں نے مثال ذکر کی تھی جانی رجل, ایک دفعہ ذکر آ گیا تو اب میں کہہ سکتا ہوں فاکرمت رجلا, تو ایک دفعہ ذکر آ چکا ہے تو اب وہ متعین ہو چکا, تو اب علیہ السلام کی اس کی طرف اشارہ کیا جا سکتا ہے, تو جب وہاں کوئی افراد بھی متعین نہیں ہے اور ما قبل میں اس کا ذکر بھی نہیں گزرا کہ اس کی طرف پھر علیہ السلام کی اشارہ کر دیا جائے, تو اب معلوم ہوا اس کو علیہ السلام کو عہدی پر محمول کرنا صحیح, کیونکہ کوئی عہدی تو کسی متعین کی طرف اشارہ ہوگا, کوئی متعین ہے ہی نہیں, بات سمجھ میں آ گئی, تو جب کوئی متعین نہیں ہے تو حملا علی الجنس, تو اس کو کس پر محمول کیا جائے گا, جنس پر محمول کیا جائے گا, فیحتمل الادنى والکل علی حسب قابلیت المقام, تو احتمال رکھے گا یہ ادنا کا بھی, کیونکہ جنس کا اطلاق کیا ہے ادنا پر ہوتا ہے, یعنی ایک پر, کیونکہ وہ فرد حقیقی ہے, اور کل مجموعہ افراد پر بھی ہوتا ہے کیونکہ وہ فرد حکمی ہے, وہ ساری ایک ہی جنس ہے مولانا, فیحتمل الادنا والکل, تو وہ احتمال رکھے گا ادنا کا یعنی ایک کا بھی, والکل اور تمام کا بھی, علی حسب قابلیت المقامی, مقام کے قابلیت کے اعتبار سے, یعنی مقام جس کا کیا رکھتا ہے, کہتے ہیں علی حسب قابلیت المقامی, مقام کی قابلیت کے اعتبار سے, یعنی ایسا مقام ہے کہ وہاں اگر ایک ہی مراد لیا جا سکتا ہے, سارے نہیں لیے جا سکتے تو وہاں پھر ایک مراد لیں گے, اور ایسا مقام ہے جہاں وہ سارے مراد لیے جا سکتے ہیں تو پھر کس پر محمول کر لیں گے, ہاں تو مقام کی قابلیت کے اعتبار سے, او علی الاستغراق, پیچھے کیا گزرا تھا, حمل علی الجنس او علی اعلی الاستغراقی, یا پھر اس کو دوسرا قول تھا اس کو پھر استغراق پر معمول کیا جائے گا, فیستوعب الکل یقینا, تو وہ احاطہ کر لے گا سب کا یقینی طور پر, کما فی قولہ تعالی, جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر ہے, ان الانسان لفی خسر, یقینا تمام انسان خسارے میں ہیں, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے جنہوں نے, تو یہاں پر مولانا استثناء اگر تمام الانسان میں الف لام استغراقی نہ ہو تو پھر استثناء ہی صحیح نہیں رہتا, لہذا یہ استغراقی ہے, وہ قول ہی, اور جیسے اللہ کا قول ہے السارق والسارقت, اور جیسے الزانیۃ والزانی وامثالہ, اور اس کے مثل جو ہیں بھائی, بات سمجھ میں آگئی بھائی, تو پھر استغراق پر محمول کریں گے, نیز شارح نے مولانا السارق والسارقت ذکر کیا اور الزانیۃ والزانی کو بطور مثال کے ذکر کیا, کہ حالانکہ سارق اس میں فاعل ہے اور اس میں فاعل پر جو علیہ السلام آتا ہے وہ لام حرفی نہیں ہے بلکہ وہ تو لام اسمی ہے, اسی طرح زانی تو وہ زانی کے اندر بھی علیہ السلام کون سا ہے, اسمی ہے, تو وہ اشارہ کر رہے ہیں اس بات کی طرف کہ یہاں پر لام سے مراد عام ہے, چاہے وہ حرف تعریف ہو یا اس میں موصول ہو, دونوں کا یہ عموم کا فائدہ دیں گے, یعنی تمام افراد مراد ہوں گے بھائی, حتى يسقط اعتبار الجمعيه اذا دخلت على الجمع عملا بالدليلين, یہاں تک کہ ساقط ہو جائے گا جمع ہونے کا اعتبار, اذا دخلت على الجمع, جب یہ لام تعریف داخل ہو جائے بھائی جمع پر, عملا بالدليلين, عمل کرنے کے لیے دونوں دلیلوں پر, یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں بھائی, پہلے کیا ذکر کیا کہ جب لام تعریف داخل ہو جائے ایسے لفظ پر جہاں پر تعریف بمانے عہدی کا احتمال
نہ ہو تو پھر یہ کیا ثابت کرے گا؟ لام تعریف عموم ثابت کرے گا. متن میں آئی تھی بات کس کو ثابت کرے گا؟ عموم کو. اور وہ عموم کبھی بعض کے نزدیک جنس کی صورت میں ہوگا اور بعض کے نزدیک استغراق کی صورت میں ہوگا. کہتے ہیں یہاں تک کہ اگر یہ تو مفرد کے اندر تھا, اگر جمع پر الف لام داخل ہو جائے جمع کے صیغے پر بئی تو اس صورت میں جمعیت کا اعتبار ساقط ہو جائے گا, یعنی اس جمع کے صیغے کی جمعیت باطل ہو جائے گی, باطل ہو جائے گی تاکہ عمل ہو جائے دونوں دلیلوں پر بئی. کون سی دو دلیلیں بھائی؟ ایک دلیل بھائی تعریف کی دلیل ہے, وہ لام الف لام جو اس پر آیا الف, سمجھ میں آیا تعریف کی, اور دوسری جمع ہونے کی دلیل اور وہ صیغہ ہے بھائی. وہ کیا ہے؟ صیغہ ہے. تو صیغہ کس چیز کی دلیل ہے؟ صیغہ جمع والا ہے وہ جمع کی دلیل ہے, اور الف لام کیا آیا کس لیے آتا ہے؟ تعریف کے لیے, تو وہ تعریف کی دلیل ہے. تو ان دونوں پر عمل کرنے کے لیے ہم کہیں گے کہ جب جمع پر الف لام آ جائے تو اس کی جمعیت کیا ہو جاتی ہے؟ باطل ہو جاتی ہے. باطل ہونے کا کیا معنی؟ بھائی جمع کا اطلاق تو تین سے کم پر نہیں ہوتا تھا, لیکن اب اس کا اطلاق ایک سے شروع ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ حالانکہ جمع ہونے کا کیا تقاضا تھا کہ کم از کم کتنے پر اطلاق ہو؟ تین پر. لیکن جب اس پر الف لام آ جائے تو کیا ہو جائے گا؟ اس کی جمعیت باطل ہو جائے گی, لہذا ایک اور دو پر بھی اس کا اطلاق صحیح ہو جائے گا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو دیکھو عموم آیا مولانا, کیا آ گیا؟ عموم آیا بھائی. پہلے ایک اور دو اس جمع کے افراد نہیں تھے, وہ خارج تھے, لیکن اب کیا ہو گئے؟ وہ بھی جمع کے اس کے جس پر الف لام آیا ہے اس جمع پر اس کے افراد میں سے ہو گئے. کہتے ہیں تفریع علی قولہ اوجبت العموم, یہ تفریع ہے مصنف کے قول اوجبت العموم پر, کہ عموم ثابت کرے گا وہ لام تعریف پر. اے ہاد القدر اذا کان دخول اللام فی المفرد, یہ جو مقدار ہے یہ اس وقت ہے جبکہ لام داخل ہو مفرد کے اندر, کہ عموم کو ثابت کرے گا. واما اذا کان علی الجمع, اور اگر وہ کس پر داخل ہو؟ جمع پر داخل ہو. فثمرت عمومہ, تو اس کے عموم کا ثمرہ اور نتیجہ یہ ہوگا کہ انہ یسقط معنی الجمع, جمع کا معنی کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. فلا یکون اقلہ الثلاثہ, تو اس کے اقل افراد تین نہ رہیں گے بلکہ ایک اور دو پر بھی اس کا اطلاق ہو سکے گا. اذ لو بقی جمع, اس لیے کیونکہ اگر وہ اب بھی الف لام کے آنے کے بعد بھی جمع ہو کر باقی رہے, لم یظہر للام فائدت, تو ظاہر نہیں ہوگا لام کے لیے کوئی فائدہ. پھر تو لام کے آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا بھائی, اگر ابھی وہ اس کی جمعیت باقی رہے مارانا, اور تین اور تین سے زیادہ پر ہی اس کا اطلاق ہوتا ہو تو پھر لام کے آنے کا کوئی فائدہ ہوا؟ پھر تو لام کے آنے کا کوئی فائدہ نہیں بھائی, پھر لام کے آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس لا عہد ولا استغراق ولا جنسا, اس لیے کیونکہ کوئی عہد بھی نہیں, کوئی معہود اور متعین بھی نہیں ہے, ولا استغراق اور استغراق بھی نہیں ہے, ولا جنسا اور جنس بھی نہیں ہے. اس لا عہد, تین باتیں ذکر کی, کیونکہ معہود عہد بھی کوئی نہیں, استغراق بھی نہیں, اور جنس بھی نہیں ہو سکتی, تو جمع لام کا فائدہ ہی نہیں ظاہر ہوا. عہد کیوں نہیں؟ کیونکہ بات ہی اس لام کی چل رہی ہے جو تعریف و معنی عہد کا احتمال نہ رکھتا ہو, کوئی معہود وہاں پر نہ ہو, تو یہ معلوم ہوا اس الف لام سے بھی کبھی کوئی معہود نہیں ہوگا. معلوم ہوا یہ لام عہدی بھی عہد کا فائدہ بھی نہیں دے رہا, اور استغراق کا بھی فائدہ نہیں دے رہا, استغراق کا بھی فائدہ نہیں دے گا, اس لیے کیونکہ استغراق کی صورت میں تو یہ جو مثلا جو کلام وغیرہ کیا جائے گا وہ بے فائدہ ہو جائے گا. اگر یہ الف لام ہم کس لیے بنا لیں؟ استغراق کے لیے قرار دے دیں تو پھر تو جو کلام وغیرہ کیا جائے گا وہ لغو ہو جائے گا. مثلا بھائی آگے مثال آ رہی ہے متن میں, ایک آدمی اذا حلف لا يتزوج النساء, کسی شخص نے قسم اٹھائی والله لا اتزوج النساء, اور آپ اس کو کس پر محمول کر لیتے ہیں الف لام کو؟ استغراق پر.
نساء جمع ہے اور اس پر کیا آیا الف لام، اور آپ نے اس کو کس پر محمول کر لیا؟ استغراق پر محمول کر لیا، تو معنی کیا ہوا؟ کہ واللہ میں تمام دنیا کی عورتوں سے نکاح نہیں کروں گا. اور تمام دنیا کی عورتوں سے کیا نکاح کرنا اس کی قدرت میں ہے؟ جی تو اس کی قدرت میں ہی نہیں ہے، تو یہ تو بے فائدہ لغو کلام ہوا، کوئی فائدہ اس کا ظاہر نہیں ہوا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی طرح بھائی کہ آگے اللہ شرح میں مثال آ رہی ہے، اللہ فرماتے ہیں انما الصدقات للفقراء والمساکین، کہ صدقات کس کے لیے ہیں؟ فقراء اور مساکین کے لیے. تو صدقات بھی جمع، فقراء بھی جمع، مساکین بھی جمع. آپ الاسلام کو کس پر محمول کرنا چاہتے ہیں؟ استغراق پر. تو معنی کیا ہوگا؟ کہ تمام صدقات جو ہیں وہ تمام دنیا کے فقراء اور مساکین کے لیے ہیں. تو کیا تمام صدقات تمام دنیا کے فقراء اور مساکین کو آپ دے سکتے ہیں بھائی؟ ان کو دیے جا سکتے ہیں؟ نہیں بھائی، انسان کی قدرت سے ہی باہر ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا معلوم ہوا اس الف لام کو جو جمع پر آیا ہے استغراق پر بھی محمول نہیں کر سکتے، تو عہد پر بھی اس کو محمول نہیں کر سکتے، کیونکہ اس لام کی بات چل رہی ہے جس کو عہد پر محمول کرنا ممکن نہ ہو. استغراق پر بھی محمول نہیں کر سکتے، ورنہ تو کیا ہو جائے گا؟ کلام ہی لغو ہو جائے گا، فائدہ ہی اس کا کوئی نہیں رہے گا. ولا جنسا، اور جنس پر بھی محمول نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم نے کیا کہا؟ از لو، پیچھے اسی سطر میں آ رہا ہے، از لو بقیہ جمعان، اگر ابھی بھی وہ جمع ہو کر باقی، جب جمع ہے تو پھر جنس تو نہیں ہے، یقینی بات ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ جنس کا اطلاق تو ایک پر ہوتا ہے اور جمع کا اطلاق تو ایک پر نہیں ہوتا. تو معلوم ہوا پھر اس صورت میں اگر اب بھی جمعیت باقی رہے تو لام کا کوئی بھی فائدہ ظاہر نہیں ہوگا، نہ تو وہاں کوئی معہود ہے، نہ اس کی وجہ سے استغراق آ رہا ہے، اور نہ ہی ہم اسے جنس پر محمول کر سکتے ہیں، کیونکہ جمعیت ابھی بھی باقی ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فَيَجِبُ، پس تو واجب ہوا، اَن يُحْمَلَ عَلَى الْجِنْسِ، کہ اس الف لام کو کس پر محمول کر دیا جائے؟ جنس پر، یعنی جمع کی جمعیت کو باطل قرار دے کر اس کو کیا کیا جائے؟ جنس پر محمول کیا جائے. جمع کے باقی رکھتے ہوئے تو جنس پر محمول نہیں کر سکتے، کیونکہ جمع کا اطلاق تین سے زیادہ پر ہوتا ہے، ایک پر اس کا اطلاق نہیں، اور جنس کا اطلاق ایک پر، تو یہ دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. ہاں، جمع کی جمعیت باطل کرتے ہوئے اب ہم اس کو الف لام کو کس پر محمول کر دیں گے؟ جنس پر. لیکن ما دون الثلاثه معمولا للجنس وما فوقه للجمع، تاکہ تین سے جو کم ہیں وہ معمول ہو جائیں جنس کے، اور جو تین سے زیادہ ہیں وہ معمول ہو جائیں کس کے؟ جمع کے. تو سب پر اس کا اطلاق صحیح ہوگا، یعنی ایک سے ہی اس کا اطلاق شروع ہو جائے گا، ایک پر بھی اطلاق صحیح، دو پر بھی، تین پر بھی، چار پر بھی، پانچ پر بھی، تو دونوں پر عمل ہوا. دونوں پر کیا ہوا؟ عمل ہوا بھائی. تین سے جو کم ہیں وہ معمول ہے کس اعتبار سے؟ جنس کے اعتبار سے. اور تین سے جو زیادہ ہیں وہ معمول ہے کس اعتبار سے؟ جمع ہونے کے اعتبار سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے اوپر جو متن میں آیا تھا، عملاً بالدلیلین، تاکہ کیا ہو جائے؟ عمل ہو جائے دونوں دلیلوں پر. یہ لام تعریف پر بھی عمل ہو جائے اور جمع کی جمعیت پر بھی عمل ہو جائے بھائی. تو یہ عموم آ گیا بھائی، پہلے ایک اور دو اس میں داخل نہیں تھے، اب ایک اور دو بھی کیا ہو گئے؟ اس کے اندر داخل ہو گئے. فَيَحْنَثُ بِتَزَوُّجِ امْرَأَةٍ وَاحِدَةٍ، پس وہ شخص حانث ہو جائے گا ایک عورت سے نکاح کرنے سے، اذا حلف، جب وہ قسم اٹھا لے کہ لا يتزوج النساء، کہ وہ کسی عورت سے نکاح، وہ عورت سے نکاح، کسی عورت سے نکاح نہیں کرے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو النساء کیا ہوا؟ لا يتزوج النساء، نساء آیا اور جمع ہے، اور جمع پر کیا آیا؟ الف لام. لہذا اب اس کو ایک دو تین سارے اس کے افراد ہیں مولانا، تو ایک بھی عورت سے نکاح کرے گا تو کیا ہو جائے گا؟ حانث ہو جائے گا. وَلَوْ كَانَ مَعْنَ الْجَمْعِ بَاقِيًا، اگر جمع کا معنی باقی رہتا، لَمَا حَانِثَ بِمَا دُونَ الثَّلَاثَةِ، تو وہ حانث نہ ہوتا تین سے کم کے اندر بھائی. یہ تو کم از کم کب حانث ہونا چاہیے تھا؟ کتنی عورتوں سے نکاح پر؟ تین کے ساتھ نکاح پر حانث ہونا ہوتا بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ مشکل ہے بھائی؟ جی سب کو.
وَمِثْلُهُ قَوْلِهِ تَعَالَى، اور اسی کے مثل اللہ کا یہ قول ہے، لَا يَحِلُّ لَكَ النِّسَاءُ مِن بَعْدُ، حلال نہیں ہے آپ کے لیے کوئی عورت اس کے بعد. بھائی اللہ تعالی خطاب فرما رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، بھائی 11 نکاح فرمائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کل، لیکن ایک وقت میں جو زیادہ سے زیادہ آپ کی ازواج جمع ہوئی وہ 9 تھی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی، زیادہ سے زیادہ، باقی کا پہلے انتقال ہو چکا، تو ایک ہی وقت میں زیادہ سے زیادہ آپ کی ازواج کتنی تھی؟ 9 تھی بھائی. تو جب ان کے بعد، ان ازواج کے بعد جن سے نکاح فرما چکے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بعد اب آگے اللہ کا حکم آتا ہے، لا يحل لك النساء من بعد، آپ کے لیے حلال نہیں ہے کوئی عورت اس کے بعد. اب جمع پر آیا، الف لام آیا، تو 1 2 3 سارے کیا ہو گئے اس کے اندر داخل ہو گئے، تو لہذا اب ایک بھی عورت معلوم ہوا اس کے بعد حلال نہیں بھائی، کیونکہ ایک بھی اس کے افراد میں سے ہے بھائی. وقوله تعالى، اور اللہ تعالیٰ کا یہ قول، جیسے انما الصدقات للفقراء والمساكين الآیہ، کہ صدقات کس کے لیے ہیں؟ فقراء اور مساکین کے لیے ہیں، تو لہذا آپ صدقہ کیا کریں، ایک فقیر کو دے دیں یا ایک مسکین کو دے دیں تو درست ہے. تو یہ فائدہ کس نے دیا؟ الف لام، کس نے دیا؟ آپ 2 کو دے دیں پھر بھی ٹھیک ہے، آپ 3 کو دے دیں پھر بھی ٹھیک ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. تو پہ اگر ورنہ تو فقراء اور مساکین تو جمع ہے کم از کم، ورنہ کتنے کو دینا پڑتا؟ 3 کو دینا پڑتا، لیکن 1 کو بھی دینا صحیح، 2 کو بھی صحیح، 3 کو بھی صحیح. فتکفی الصدقۃ لجنس الفقیر والمسکین، پس کافی ہے صدقہ جنس فقیر اور مسکین کے لیے، ان کی جنس میں سے کسی فرد کو دے دیا جائے، چاہے 1 کو دیں، 2 کو یا 3 کو دیں. والا نا بھائی، ایک ہے فقیر ایک ہے مسکین. فقیر وہ ہے جس کے پاس تھوڑا کچھ ہو، اور مسکین وہ ہے جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو. بھائی سمجھ میں آیا، فقیر وہ جس کے پاس کچھ ہو تھوڑا سا کوئی چیز ہو کچھ، اور مسکین وہ جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو. وعند الشافعی رحمہ اللہ، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، لا بد ان یصرف الی الفقراء الثلاثۃ والمساکین الثلاثۃ عملا بالجمع، ضروری ہے کہ خرچ کیا جائے اس صدقے کو 3 فقراء کی طرف، یا اس کو پھیرا جائے 3 فقراء کی طرف، والمساکین الثلاثۃ اور 3 مسکینوں کی طرف، عملا بالجمع، عمل کرنے کے لیے جمع پر. تو ان کے نزدیک صدقہ کم از کم 3 فقراء اور اسی طرح کم از کم 3 مساکین کو دینا ضروری ہے، تاکہ کیا ہو جائے، جمع پر، جمع کے صیغے پر عمل ہو جائے. ھذا غایۃ ما قیل فی ھذا المقام، یہ انتہائی درجے کی وہ کلام ہے، انتہا درجے کا قول ہے جو اس مقام میں کیا گیا ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی، انتہا درجے کی جو تحقیق ہے اس مقام پر مشکارے فرماتے ہیں، وہ میں نے آپ کے یہاں پر ذکر کر دی ہے. وَفِيهِ تَأَمُّلٌ، اور اس کے اندر تأمل ہے. یہ مقام کیا ہے؟ یہ جو شارح ماتن نے کیا ذکر کیا تھا، عَمَلًا بِالدَّلِيلَيْنِ، تاکہ کیا ہو جائے، دونوں دلیلوں پر عمل ہو جائے. یہ یا یہ جو ہم نے کہا تاکہ 3 سے کم وہ معمول ہو جائیں جنس کے، اور 3 سے زیادہ وہ معمول ہو جائیں کس کے؟ جمع کے. تو یہ جو مصنف کا قول عملا بالدلیل ہے، یا جو ہمارا یہ قول ہے اس میں تأمل ہے، یعنی یہ قابل غور مقام ہے، یہ قول قابل غور ہے بھائی. معلوم ہوا کوئی اشکالات وغیرہ اس پر ہوتے ہیں بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی. ثم انه لما ذكر افاده النكره والمعرفه التعميم اورد في تقريبه بيان ما ورد النكره والمعرفه في مقام واحد. کہتے ہیں بھائی
مصنف نے جب یہ بیان کر دیا کہ نکرہ اور معرفہ عموم کا فائدہ دیتے ہیں, کس چیز کا؟ نکرہ, جب اس کی صفت عامہ لائی جائے تو وہ اس بات میں کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ عموم کا. اور اسی طرح جمع, جب اس پر الف لام آ جائے تو وہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ عموم کا فائدہ دے گا. تو اب اسی کی مناسبت سے چند اور باتیں نکرہ اور معرفہ کے بارے میں ذکر کرنا چاہتے ہیں, اگرچہ وہ عام کی بحث سے متعلق نہیں ہے, لیکن چونکہ نکرہ اور معرفہ کی بحث آ گئی تھی تو اسی سے متعلق ایک اور فائدہ آپ کو بتلانا چاہتے ہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی آپ ترجمہ دیکھیے, ثم انہ لما ذکر, پھر جب مصنف نے یہ ذکر کر دیا, کیا ذکر کیا؟ افادتا نکرتی والمعرفتی تعمیما, نکرہ اور معرفہ کا فائدہ دینا, تعمیم کا, کہ نکرہ اور معرفہ کس چیز کا فائدہ دیتے ہیں؟ تعمیم کا. جب یہ ذکر کر دیا انہوں نے اور ادا, تو وہ لے کر آئے, یعنی انہوں نے ذکر کیا, فی تقریبی ہی, اس کی مناسبت سے, فی تقریبی ہی, اسی کی مناسبت سے کس چیز کو ذکر کیا؟ بیان ما وردا, یہ ما مصدریہ ہے, تو ما مصدریہ فعل کو کس معنی میں کر دیتا ہے؟ مصدر. تو کیا ہوا؟ ما وردا کس معنی میں ہوا؟ ورود کے معنی میں. تو وہ لے کر آئے, کیا لے کر آئے؟ بیان ورود النکرتی والمعرفتی فی مقام واحد, نکرہ اور معرفہ کے ایک ہی مقام میں آنے کے بیان کو, یہ اس کو لے کر آئے وہ بھائی, اور ادا لے کر آئے, کیا لے کر آئے؟ نکرہ اور معرفہ کے ایک ہی مقام پر وارد ہونے کے, ایک ہی مقام پر آنے کے, ایک ہی مقام پر نکرہ اور معرفہ آ جائیں, اس بیان کو وہ لے کر آئے اس کے بعد, ما قبل کی مناسبت سے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی دوبارہ دیکھیے ترجمہ, کہتے ہیں ثم انہ لما ذکر افادتا نکرت والمعرفت التعمیم, پھر جب مصنف نے یہ ذکر کر دیا کہ نکرہ اور معرفہ کے تعمیم کے فائدہ دینے کو, تو وہ لے کر آئے اسی کی مناسبت سے نکرہ اور معرفہ کے ایک ہی مقام میں آنے کے بیان کو, اس کو وہ لے کر آئے. بھائی وَإِن لَّمْ يَكُن ذَٰلِكَ مِن مَّبَاحِثِ الْعَامِّ, اگرچہ یہ عام کے مباحث میں سے نہیں ہے. آگے بحث بڑی آسان ہے مولانا, یہیں پر پہلے بات سمجھ لیں. یہاں آگے آپ کو چار ضابطے بتلائیں گے. پہلا ضابطہ یہ کہ اگر ایک مقام پر نکرہ آ جائے اور اس کے بعد وہی لفظ معرفہ ہو کر آ جائے تو ثانی بعین اول ہوگا. پہلے کیا آئے؟ نکرہ آئے, پھر وہی لفظ کیا ہو؟ معرفہ ہو, الف لام کے ساتھ یا اضافت کے ساتھ معرفہ ذکر کیا جائے تو ثانی سے مراد کیا ہوگا؟ عین اول. اور اگر نکرہ کے بعد نکرہ ہی ذکر کیا جائے اس لفظ کو تو ثانی سے مراد غیر اول ہوگا. نکرہ کے بعد کیا لایا جائے؟ نکرہ, تو ثانی نکرہ کیا ہوگا؟ اول کا غیر ہوگا, کوئی دوسرا فرض مراد ہوگا. تیسرا ضابطہ کہ اگر معرفہ کے بعد معرفہ ذکر کیا جائے تو ثانی معرفہ عین اول ہوگا, اور اگر معرفہ کے بعد نکرہ ذکر کیا جائے تو ثانی اول کا, وہ نکرہ اول کا غیر ہوگا. ضابطے سمجھ میں آ گئے؟ کیا ضابطے؟ پہلا ضابطہ کیا تھا کہ اگر نکرہ کے بعد کس کو ذکر دوبارہ لایا جائے؟ معرفہ کو, تو معرفہ کیا ہے؟ عین اول ہوگا, اور اگر نکرہ کے بعد نکرہ کے ذکر کیا جائے تو ثانی نکرہ اول کا غیر ہوگا, اور اگر معرفہ کے بعد معرفہ کو لایا جائے تو ثانی معرفہ عین اول ہوگا, اور اگر معرفہ کے بعد نکرہ ذکر کیا جائے تو ثانی کیا ہوگا؟ اول سے غیر ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ حاصل کلام یہ کہ سارا دار و مدار ثانی پر ہے, اول کا کوئی اعتبار نہیں, اول چاہے نکرہ ہو معرفہ ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ثانی اگر معرفہ ہوا تو وہ عین اول ہوگا, اور ثانی اگر نکرہ ہوگا تو وہ اول کا غیر ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی؟ بس اب دیکھیے بھائی صرف ترجمہ ہے.
فقال پس مصنف فرماتے ہیں والنکرۃ اذا اعیدت معرفۃ کی نکرہ کا جب اعادہ کیا جائے معرفہ کرتے ہوئے کانت الثانیہ عین الاولی تو ثانی کیا ہوگا عین اولا ہی ہوگا وہذا لا یتصور الا فی التاریخ باللام او الاضافت اور اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا مگر لام یا اضافت کے ذریعے تاریخ کی صورت میں کہ وہ دوسرے کو معرفت کی صورت میں لایا جائے اسی نکرہ کو آگے معرفہ لا رہے ہیں کس صورت میں لایا جائے لام تاریخ کے ساتھ یا اضافت کے ساتھ دون الاعلام ونحوها اعلام وغیرہ کی صورت میں نہیں ہوگا بھائی عالم کی صورت میں اگر ثانی اس کو لے آؤ یا اس کو اس میں موصول کی صورت میں لے آؤ یا اس میں اشارہ کی صورت میں لے آؤ تو اس صورت میں یہ نہیں ہو اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا فاذا اعیدت باللامی تو جب اس کا اعادہ کیا جائے اس نکرہ کا باللامی کس کے ساتھ لام کے ساتھ تو لام کے ذریعے کیا ہوتا ہے مولانا اشارہ ہوتا ہے یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ جب اس نکرہ کا اعادہ کر دیا گیا لام کے ساتھ تو کان ذالک اشارتن الی ما سبق تو یہ اشارہ ہوگا اسی کی طرح جو ما قبل میں گزرا ہے فیکون عینہ تو اسی کے وہ عین ہے وہی اول ہوگا کقولہ تعالی جیسے اللہ تعالی کا یہ قول ہے انا ارسلنا جی بھائی نسخوں میں انا ارسلنا آیا ہے آیت کے اندر کما ارسلنا ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی کما ارسلنا الی فرعون رسولا جیسے کہ ہم نے بھیجا فرعون کی طرف کس کو بھیجا رسولا ایک پیغمبر کو بھائی رسول نکرہ آیا فعصا فرعون الرسولا الرسول آگے کیا آیا معرفہ آیا تو ثانی کیا ہے عین اول تو فرعون نے نافرمانی کی اس پیغمبر کی دیکھو الف لام کی یہ اشارہ میں کس کی کر اشارہ کر رہا ہوں فرعون نے نافرمانی کی اس رسول کی تو یہ اس کا لفظ لایا اشارہ ہے اس ما قبل کی طرف وہ اذا اعیدت نکرتن اور جب نکرہ کا اعادہ کیا جائے نکرہ ہی کرتے ہوئے کانت الثانیہ تو غیر الاولی تو ثانی کیا ہوگا غیر اولا ہوگا اول کے علاوہ ہوگا لانھا لو کانت عین الاولی اس لیے کہ اگر وہ عین اولا ہو اول ادھر دیکھو بھائی پہلے یہ نکرہ آیا آگے جا کر پھر ایک نکرہ آیا یہ ثانی نکرہ اول سے کیا ہوگا غیر کہتے ہیں اگر عین اول ہی مراد دیا جائے تو یہ بات درست نہیں بنتی تو کیوں کیونکہ اس صورت میں تو گویا کہ یہ متعین پر دلالت کر رہا ہے کیا کر رہا ہے جب متعین پہ دلالت کر رہا ہے تو یہ نکرہ رہا نہیں اور ہم تو بات کون سی کر رہے ہیں کہ دوسرا بھی کیا ہونا چاہیے نکرہ ہی ہونا چاہیے کہتے ہیں لِأَنَّهَا لَوْ كَانَتْ عَيْنَ الْأُولَى اس لیے کہ اگر وہ نکرہ وہ عین اولا ہوا تو لَتَعَيَّنَتْ نَوْعَ تَعَيُّنٍ تو وہ تو متعین ہو گیا ایک نوع کا متعین ہونا وَلَمْ تَبْقَ فِيهِ نَكَارَةٌ اور اس میں تو تنکیر باقی ہی نہیں رہی نکارت تو اس میں باقی ہی نہیں رہی نکرہ ہونا تو اس میں باقی نہیں رہا وَالْمُقَدَّرُ خِلَافُهُ اور جو فرض کیا گیا ہے وہ تو اس کے خلاف ہے ہم نے تو کیا کہا تھا ثانی بھی کیا ہونا چاہیے نکرہ ہونا چاہیے اور اگر اس کے اسی ماقبل والے کی طرف اشارہ ہوا کہ تو یہ نکرہ ہی نہ رہا اور ہم نے کہا کہ ثانی نکرہ ہو اس صورت میں تو یہ معرفہ ہوا بھائی والمعرفۃ اذا اعیدت معرفتن اور معرفہ کا جب اعادہ کیا جائے معرفہ ہی کے طور پر کانت الثانیہ تو عین الاولی تو دوسرا عین اولی ہی ہوگا لان اللام یشیر الی معہود مذکور اس لیے کہ وہ لام جو ہے یعنی وہ دوسرے کا جو لام ہے وہ اشارہ کرے گا الی معہود مذکور فی ما سبق اسی متعین کی طرف جس کا ذکر ہوا ما قبل کے اندر جس کا ذکر کیا ہوا تھا بھائی دیکھو ادھر پہلا یہ معرفہ لایا گیا دوسرا معرفہ لایا گیا الف لام کے ساتھ لایا گیا تو اس الف لام کے ذریعے اسی متعین کی طرف کیا ہوگا یہ دوسرا معرفہ جو ہے اس کے الف لام کے ذریعے اسی معہود اسی معہود کا معنی متعین اسی متعین کی طرف اشارہ ہوگا جس کا ذکر کیا ہو چکا پہلے ہو چکا ہے وہ مثال ہاتین القاعدتین اور ان دو قاعدوں کی مثال کون سے دو قاعدے کہ نکرہ کو نکرہ لے کر آئیں تو وہ اول کا غیر ہوگا اور معرفہ کے بعد معرفہ لائیں تو وہ ثانی اول کا
عین ہوگا. اس کی مثال قول، اس کی مثال قول تعالی، اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے فَإِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا، یقیناً عسر کے ساتھ تنگی کے ساتھ آسانی ہے. اِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا، یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے. اب دیکھیے مولانا، معرفہ کے بعد معرفہ، العسر پہلے معرفہ آیا، آگے دوبارہ پھر اس کو کیا لایا گیا، العسر، معرفہ کے بعد معرفہ کا ہی لایا گیا. تو لہذا اس صورت میں عسر ثانی سے کون سا عسر مراد ہوگا؟ عسر اول، وہی ایک ہی ہے، ایک ہی مراد ہوگا. اور یسرن نکرہ لایا گیا، اور آگے پھر دوسری مرتبہ یسرن کو پھر کیا کیا گیا، تو نکرہ کے بعد نکرہ لایا گیا، اور نکرہ کے بعد نکرہ لایا جائے تو ثانی کیا ہوتا ہے؟ اول کا غیر ہوتا ہے. تو معلوم ہوا ہر عسر کے ساتھ کتنے یسر ہیں؟ دو. عسر تو وہی ایک ہے، اور یسر دو الگ الگ ذکر ہو رہے ہیں. معلوم ہوا ہر تنگی کے ساتھ دو آسانیاں ہیں، ایک اس سے پہلے، ایک اس کے بعد. فإن العسر أعيد معرفا، اس لیے کہ دیکھیے عسر جو ہے اس کا اعادہ کیا گیا معرفہ کرتے ہوئے، معرفہ ہی کے طور پر. فیکون عین الاول، تو وہ عین اول ہوگا. والیسر اعید منکرا، اور یسر کا اعادہ کیا گیا نکرہ کے طور پر ہی. فیکون غیر الاول، تو وہ اول کا غیر ہوگا. فعلم، پس یہ جان لیا گیا کہ ان مع کل عسر واحد یسرین، کہ ہر ایک عسر کے ساتھ کتنے یسر ہیں؟ دو یسر ہیں. وہو معنی یو قول ابن عباس، معنی نہیں معنی یو پڑھنا بھائی، معنی یو یعنی مراد، مراد. وہو ما، تو یہ معنی یو کا لفظ بھی عبارتوں میں استعمال ہوتا ہے بعض جگہ بھائی، خیال رکھا کریں آپ بھی بھائی. کہتے ہیں وہو معنی یو قول ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، اور یہی مراد ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کی، مرویین، اس حال میں کہ وہ مروی ہے، عن النبی علیہ السلام، حضور علیہ السلام سے، لن یغلب عسر یسرین، ہرگز غالب نہیں ہو سکتا ایک عسر دو یسروں پر، ایک عسر ہرگز دو یسروں پر غالب. کہتے ہیں یہی مراد ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کی جو وہ روایت کرتے ہیں، کس سے؟ حضور علیہ السلام سے بھائی، کہ یہاں جو آیت میں ایک عسر ہے اور کتنے یسر ہیں؟ دو یسر ہیں بھائی. وقال الشاعر، اور شاعر کہتا ہے، دیکھو شاعر شعر کے اندر بھی شاعر اسی بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے، معلوم وہ بھی اس سے یہی بات سمجھا ہے. اذا اشتدت بک البلوى ففکر فی الم نشرح، جب سخت ہو جائے تجھ پر کوئی تکلیف، ففکر فی الم نشرح، تو غور کر الم نشرح صورت کے اندر. فعسر بین یسرین، بس ایک عسر ہے دو یسروں کے. اذا فکرتہ ففرح، جب تو اس میں غور کر لے تو خوش ہو جا کہ ایک عسر کے ساتھ کتنے یسر ہیں؟ دو یسر ہیں. وقال فخر الاسلام، اور علامہ فخر الاسلام فرماتے ہیں، عندی فی ہذا المقام نظر، ان کے میرے نزدیک اس مقام میں نظر ہے، یعنی اشکال ہے بھائی. لأنه يحتمل، اس نے کیونکہ یہ احتمال رکھتا ہے، کہ ان تكون الجملۃ الثانیۃ تاکیدا للاولى، کہ جملہ اولا کا جملہ ثانیہ کیا ہو؟ جملہ اولا کے لیے تاکید ہو. کما ان قولنا، جیسے کہ ہمارا یہ قول، ان مع زید کتابا، ان مع زید کتابا، جملہ ثانیہ کیا ہے؟ جملہ اولا کی تاکید. اسی طرح قرآن میں آیا ان مع العسر یسرا، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا بھائی، تو وہاں بھی تاکید کا استعمال ہے. تو جیسے ہمارا یہ قول جو ہے، إِنَّ مَعَ زَيْدٍ كِتَابًا، یقیناً زید کے پاس کتاب ہے، إِنَّ مَعَ زَيْدٍ كِتَابًا، یقیناً زید کے پاس کتاب ہے، يَدُلُّ لا يَدُلُّ، یہ کہ کلام دلالت نہیں کرتا، عَلَى أَنَّ مَعَهُ كِتَابَيْنِ، کہ اس کے پاس دو کتابیں ہیں. فیکون العسر واحدا والیسر واحدا، تو لہذا اس قرآن کی آیت میں بھی عسر بھی ایک ہی ہوگا اور یسر بھی ایک ہی ہوگا. واذا اعیدت نکرۃ کانت الثانیہ غیر الاولی، پہلے کیا بات ذکر کی؟ اس سے ماقبل میں، کہ معرفہ کے بعد اگر معرفہ ہی کا اعادہ کیا جائے تو وہ ثانی عین اولی ہوگا. اب بتلا رہے ہیں اذا اعیدت نکرتن، اگر اس معرفہ کا اعادہ کیا جائے نکرہ کے طور پر، تو کانت الثانیہ غیر الاولی، تو ثانی کیا ہوگا؟ اولی سے
غیر ہوگا. لئنھا لو کانت عین الاولا, اس لیے کیونکہ اگر ثانی کیا ہو, پہلے ہے معرفہ اس کے بعد کیا آیا نکرہ, تو وہ نکرہ اس معرفہ سے غیر ہوگا. اگر یہ نکرہ کیا ہو, عین وہی اولا ہو, لتعینت, تو پھر تو یہ متعین ہو گیا بلا اشارت حرفی یدل علیہ, بغیر کسی ایسے حرف کے اشارے کے جو اس پر دلالت کر رہا ہو, بغیر کسی حرف کے اشارے کے جو اس پر کیا کر رہا ہو, نکرہ ہے اور متعین پہ دلالت کر رہا ہے اور اس پر کوئی حرف بھی داخل نہیں ہے, اور ایسا نہیں ہو سکتا, یہ باطل ہے مولانا. یہ کیا ہے, ہاں مگر رجل ہے تو وہ کسی متعین پر دلالت نہیں کرے گا. ہاں ار رجل الف لام لائے تو اب حرف کے ذریعے کیا ہوگا, کسی متعین کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے. اور ہم بات کریں کہ ثانی نکرہ لاؤ, جب نکرہ لائے اور آپ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اسے عین اول مراد ہے, تو اس صورت میں گویا یہ نکرہ کیا کر رہا ہے, ایک متعین پر کیا کر رہا ہے, دلالت کر رہا ہے, اور بغیر کسی ایسے حرف کے جو کیا کرے اس کی طرف اشارہ کر رہا ہو, وہو باطل, اور یہ بات باطل ہے کہ وہ متعین پر دلالت بغیر حرف کے اور کسی ایسے حرف کے بغیر وہ دلالت نہیں کر سکتا بھائی, یعنی وہ متعین نہیں ہو سکتا بغیر کسی حرف کے جو اشارہ کرے بھائی اس کی طرف. ولم یوجد, اور ایسا تو کوئی حرف پایا نہیں, ولم یوجد لہذا, ولم یوجد لہذا مثال فی نفسی, اور اس کی مثال نہیں پائی گئی نفس کے اندر بھائی, اس کی مثال نفس کے اندر نصوص میں اس کی مثال نہیں ملی بھائی, کہ پہلے ایک چیز معرفہ ہو اور پھر اس کو کیا ذکر کر دیا جائے, نکرہ ذکر کر دیا جائے. تو لہذا وقد جعلوا فی مثالہ ما, تو لہذا بنایا علماء نے اس کی مثال کے اندر یہ مسئلہ کہ اذا اقر بالف مقید بسک, کہ جب اقرار کرتا ہے کوئی شخص ایک ایسے ہزار کا, مقید بسک, فتح کہتے ہیں دستاویز کو بھائی, دستاویز بھائی, دستاویز جانتے ہو یا نہیں, جس میں لکھا ہوا ہو بھائی, اذا اقر بالف مقید, کہ جب وہ اقرار کرتا ہے بالف مقید بفتح, ایسے ہزار کا جو مقید ہیں کس کے ساتھ, دستاویز کے ساتھ, بحضرت شاہدین, دو گواہوں کی موجودگی میں, فی مجلس, کسی مجلس میں, ثم بالف غیر مقید بفتح, پھر وہ اقرار کرتا ہے ایسے ہزار کا جو مقید نہیں ہے کسی دستاویز کے ساتھ, بحضرت شاہدین آخرین فی مجلس آخرا, دو ایسے گواہوں کی موجودگی, دو دوسرے گواہوں کی موجودگی میں, فی مجلس آخرہ دوسری مجلس میں, یکون الثانی غیر الاولی, تو ثانی کی الف کیا ہوگا, اول سے غیر ہوگا, ویلزمہ الفانی, اور اس پر کتنے لازم ہو جائیں گے, دو ہزار. صورت سمجھ لو بھائی, صورت یہ, ایک آدمی دو تین آدمی ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک شخص نے ایک دستاویز نکالی, اس دستاویز میں لکھا ہوا تھا کہ اس آدمی نے مثلا زید کے 1000 روپے دینے ہیں, اس نے وہ دستاویز ان کو دکھائی, یہ دیکھو بھائی, انہوں نے دستاویز پڑھ لی, اب ان کے سامنے وہی آدمی اقرار کرتا ہے, کہتا ہے میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں, تو کون سے ہزار کا اقرار کر رہا ہے, وہی جو کس کے اندر لکھے ہوئے دستاویز, تو معین ہزار کا اقرار کر رہا ہے یا غیر معین, معین, تو یہ معرفہ ہوا, کیا ہوا, معرفہ ہوا, اسی لیے کہا بھی الف مقید بسکن, کہ وہ ہزار جو مقید ہوں کس کے ساتھ, دستاویز کے ساتھ, بعد میں وہ پھر دوسری کسی مجلس میں دوسرے دو گواہوں کے سامنے کہتا ہے زید کے مجھ پر 1000 درہم ہیں جو میں نے اسے دینے ہیں, اور یہاں پر اس نے کوئی دستاویز نہیں دکھائی, تو یہ الف معین ہوئے یا غیر معین,
غیر معین، تو یہ نکرہ ہوا مولانا. اور جب معرفہ کے بعد نکرہ کا اعادہ کیا جائے تو وہ اول سے غیر، تو لہذا اس صورت میں کتنے آئیں گے اس پر؟ 2000 آ جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اگر وہی دو گواہ ہوئے، یاد رکھو مجلس تو دوسری ہے لیکن گواہ وہی دو ہیں، یاد رکھنا، پھر 2000 نہیں، پھر 1000 ہوں گے. اور دوسری مرتبہ جو اقرار کر رہا ہے، یوں سمجھیں گے یہ اسی پہلے اقرار کی تاکید ہے بھائی، اسی کو پختہ کر رہا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ یا مجلس وہی تھی، یہ دو آدمی چلے گئے، دوسرے دو آدمی آ گئے اسی مجلس کے اندر، ان کے اس کے سامنے، ان دو کے سامنے بھی ابھی اقرار کرتا ہے، پھر بھی مجلس تو ایک ہی ہے مولانا. کیا ہے؟ مجلس تو ایک ہی ہے، لہذا اب بھی یوں ہی سمجھا جائے گا وہ کیا کر رہا ہے، اسی پہلے اقرار کی، یہ دوسرا اقرار پہلے اقرار ہی کی تاکید ہے بھائی. کیونکہ مجلس میں متفرق چیزوں کو کیا کر دیا کرتی ہے، جمع کر دیتی ہے، تو اس ثانی کو بھی یوں سمجھا جائے گا یہ وہی 1000 کی بات کر رہا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی سب کو؟ دیکھو یہی ذکر کریں گے اور دوسرے مرتبہ میں بتائیں گے، گواہ بھی دوسرے ہونے چاہیے، مجلس بھی دوسری ہونی چاہیے، ورنہ وہ دوسرا اقرار پہلے کی تاکید بن جائے گا. تو کہتے ہیں مثال اس کی ماں، وہ مسئلہ کہ اذا اقر بالف مقید بصفین، کے جب اقرار کیا کسی شخص نے ایسے 1000 کا جو مقید ہیں دستاویز کے ساتھ، بحضرت شاہدین فی مجلس، دو گواہوں کی موجودگی میں، فی مجلس کسی مجلس میں، ثم بالف غیر مقید بصفین، پھر اس نے ایسے 1000 کا اقرار کیا جو مقید نہیں ہے دستاویز کے ساتھ، بحضرت شاہدین آخرین دوسرے دو گواہوں کی موجودگی میں، فی مجلس آخرہ دوسری مجلس میں، یکون الثانی غیر الاول، تو ثانی جو ہے اقرار وہ اول سے غیر ہوگا، یا ثانی الف اول سے غیر ہوگا، ویلزمہ الفانی، اور اس پر 2000 لازم ہو جائیں گے. وینبغی ان یعلم، یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کہ جو بات بیان ہوئی بھائی، جو بات بیان ہوئی کہ یہ اس وقت ہے جب کوئی قرینہ وغیرہ موجود نہ ہو، کوئی دلیل موجود نہ ہو. اگر قرینہ موجود ہو تو پھر اس کا عکس بھی ہو سکتا ہے. نکرہ کے بعد معرفہ لایا جائے تو پہلے کیا ذکر ہوا تھا کہ وہ عین نکرہ کے بعد کس کو لایا جائے؟ معرفہ. تو وہ معرفہ کیا ہوتا ہے؟ عین اول ہوتا ہے. کہتے ہیں اس کا خلاف بھی ہو سکتا ہے. دوسرا ضابطہ ذکر کیا تھا، نکرہ کے بعد نکرہ ہے تو ثانی کیا ہوگا؟ اول سے غیر. لیکن کہتے ہیں اس کا عکس ہو سکتا ہے کہ ثانی عین اول ہی ہو. تیسری مثال کیا، تیسرا کیا ضابطہ ذکر کیا تھا؟ معرفہ کا، معرفہ ہو تو ثانی کیا ہوگا؟ اول کا عین. کہتے ہیں اس کا خلاف بھی ہو سکتا ہے اگر قرینہ موجود ہے. چوتھا ضابطہ کیا تھا، اگر معرفہ کے بعد نکرہ ہو تو ثانی اول کا غیر ہوگا. کہتے ہیں یہ اگر کوئی قرینہ ہو تو اس کا خلاف بھی ہو سکتا ہے کہ ثانی عین اول ہو. بات سمجھ میں آگئی؟ اب یہی بات بیان کریں گے بھائی. وَيَنْبَغِي أَنْ يُعْلَمَ، اور مناسب ہے کہ یہ جان لیا جائے کہ ان هذا كله عند الاطلاق وخلو المقام عن القرائن، کہ یہ سارا، جب یہ سارا اطلاق کے وقت ہے اور مقام کے خالی ہونے کے قرینوں سے، یہ اس وقت ہے. وَإِلَّا فَقَدْ تُعَادُ النَّكِرَةُ مَعْرِفَةً مَعَ الْمُغَايَرَةِ، ورنہ تحقیق لوٹایا جاتا ہے نکرہ کو معرفہ کر کے، مَعَ الْمُغَايَرَةِ، کس کے ساتھ؟ مغایرت کے ساتھ، کہ وہ غیر ہوتا ہے. کہ قولی تعالیٰ، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ، اور یہ ایسی کتاب ہے جس کو ہم نے نازل کیا ہے، مبارکن، بڑی خیر و برکت والی ہے، فَاتَّبِعُوهُ، تم اس کا اتباع کرو، اس پر عمل کرو، وَاتَّقُوا، اور ڈرتے رہو، پرہیزگاری اختیار کرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، أَن تَقُولُوا، یہ علت ہے ما قبل کی، اس کتاب کو ہم نے نازل کیا ہے، ان تقولوا، اے اللہ تقولوا، تاکہ کہیں تم یہ نہ کہو کہ انما انزل الکتاب علی طائفتین، کہ کتاب تو نازل کی گئی تھی ہم سے، علی طائفتین، دو گروہوں پر، من قبلنا، ہم سے پہلے،
تاکہ تم یہ نہ کہو کہ ہم سے پہلے دو گروہوں پر تو کتاب نازل کی گئی تھی، ہمارے اوپر کتاب نازل نہیں کی، اس لیے ہم نے یہ مبارک کتاب تم پر نازل کی ہے۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی آپ دیکھیے بھائی مقام استشهاد کیا ہے، الکتاب آیا ثانی مولانا، پہلے کتاب نکرہ آیا تھا، پھر اس کے بعد معرف آیا، اور کیا ضابطہ تھا؟ عین اول ہونا چاہیے، لیکن یہاں پر کیا ہے، پہلی کتاب سے مراد ہے قرآن، یہ کتاب ہم نے نازل کی، اور دوسرا جو الکتاب معرفہ ذکر ہوا وہ پہلے کے غیر ہے، اس سے کیا مراد ہے، تورات اور انجیل۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی، تورات اور انجیل۔ بھائی آپ کے ذہن میں اشکال ہوگا کہ الکتاب تو مفرد ہے، اسے دو کیسے مراد ہو گئے؟ بھائی سمجھ میں آئے؟ تو بھائی یاد رکھو یہ الکتاب میں الف لام جنسی ہے، بھائی الف لام کیا ہے، جنسی ہے، ما قبل کی تمام کتابوں کو یہ شامل ہے، اور ما قبل کی کتابیں کتنی ہیں، تین کتابیں ہیں، تورات زبور اور انجیل۔ بھائی تو تینوں مراد ہیں، لیکن طائفتین کی مناسبت آگے دو گروہوں کا ذکر کیا، اور تو ان تین میں سے دو زیادہ مشہور تھی مولانا، تورات اور انجیل، اس وجہ سے کہ ان میں احکام زیادہ تھے، بھائی احکام زیادہ تھے، تو اس وجہ سے یہ دو مراد ہیں۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی فالکتاب الاول القرآن، تو پہلی کتاب جو ہے وہ قرآن ہے، والثانی تورات والانجیل، اور دوسری تورات اور انجیل ہے۔ وقد تعاد النکرۃ النکرۃ مع عدم المغایرۃ، اور کبھی لوٹایا جاتا ہے نکرہ کو نکرہ ہی باوجود عدم مغایرت کے، حالانکہ ضابطہ تو کیا پڑا تھا کہ مغایرت ہوگی، لیکن کبھی غیر عدم مغایرت کے ساتھ لوٹایا جاتا ہے، قول ہی تعالیٰ، جیسے اللہ تعالیٰ کا قول ہے وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَائِ إِلَهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَهٌ، اور وہی ذات آسمان میں الہ معبود ہے اور زمین میں معبود ہے۔ تو دیکھو الہن پہلے آیا نکرہ، پھر دوبارہ الہن نکرہ آیا، اور دونوں کیا ہیں، ان سے مراد ان کا مصداق ایک ہی ہے مولانا ذات باری تعالیٰ۔ وقت تعاد المعرفت معرفتاً، اور کبھی لوٹایا جاتا ہے معرفہ کو معرفہ ہی مع المغایرتی باوجود مغایرت کے، کا قول ہی تعالی، جیسے اللہ تعالی کا قول ہے وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ، یہ لکھا ہے بھائی کتاب کے اندر، آیت اس طرح نہیں ہے بھائی، آیت اس طرح ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ، اور نازل کیا ہے ہم نے آپ کی طرف کتاب کو حق کے ساتھ، تصدیق کرنے والی ہے، لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ، وہ جو اس سے پہلے ہیں، مِنَ الْكِتَابِ، کس میں سے، کتاب میں سے، ان کی تصدیق کرنے والی ہے۔ تو پہلے الکتاب معرفہ آیا، پھر الکتاب دوبارہ معرفہ آیا، تو اس صورت میں ضابطہ کیا تھا، عین اول ہوگا، لیکن یہاں مغایرت ہے، پہلی سے کیا مراد ہے، الکتاب سے قرآن مراد ہے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ، اور دوسری سے ما قبل والی کتابیں، پہلے والی کتابیں مراد ہیں۔ وقت تعاد المعرفۃ نکرۃ مع عدم المغایرۃ، اور کبھی لوٹایا جاتا ہے معرفہ کو نکرہ ہی مع عدم المغایرۃ باوجود عدم مغایرت کے، حالانکہ قانون تو کیا پڑا تھا کہ معرفہ کے بعد کس کو لایا جائے، معرفہ کے بعد نکرہ کو لایا جائے، تو نکرہ کیا ہوگا، معرفہ سے غیر، لیکن کبھی کبھار لوٹایا جاتا ہے معرفہ کو نکرہ ہی باوجود عدم مغایرت کے، کا قول ہی تعالیٰ، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے انما الہکم الہ واحد، الہکم، الہ کی اضافت ہوئی کم ضمیر کی طرف، تو یہ معرفہ ہوا، اور آگے الہ نکرہ آیا، سمجھ آیا، تو معرفہ کے بعد اس کا اعادہ کس طرح کیا گیا، نکرہ کے طور پر، اور دونوں کا مصداق کیا ہے، ایک ہی ذات ہے ذات باری تعالی۔ وامثال ذلک، اور اس جیسی مثالیں۔ بھائی چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام۔